Assalamu alaikum adab, sanin tamam wishn walen वैसे वन इस्तकबाल टीम पेंड ऑनलाइन तरफ आज थोड़ा सा जल्दी आमिद यूजुअली सेम प्रोग्राम्स आसान बटवार तो एक हफ्ते पूरे गैप दिवान मगर थोड़ा सा प्रेसिंग था आज इशू am I live? Yes. Okay, I'm sorry, मेरे को interface change. Okay, yeah. I'm sorry थोड़ा सा गए technical glitches क्योंकि technology पे छुन भरोसा आसान कहीं यत्किन जन तोह तशु कशीर मजन पूरा पाए कि technology को ताश cheat करान so unfortunately यहाँ पर मौसम की खराबी है तो उसकी वजह से थोड़ा fluctuate होता है तो तात खतर एडवांस सी मजन माफी आज अगर थोड़ी प्रॉब्लम्स हो जाएं सो इसके इस बनाने इसके आज हमारा स्पेशल प्रोग्राम है क्योंकि इशू थोड़ा सा स्पेशल था जिस पर हम लोग जल्द से जल्द बात करना चाहते थे काफ़ी ऐसे ओवर द टाइम स्टूडेंट्स लखान की हमारे बारे में बात करें ये इश्यूज ऐसे प्रॉब्लम्स हैं हम उस चीज़ पर डिस्कशन करना चाहते हैं तो वी थॉट दैट यस इट्स हाई टाइम कि हम इन चीज़ों के बारे में बात करें वी टॉक टू डिफरेंट स्टूडेंट्स एंड सी कि तुम क्या फील करान तिमन क्या इश्यूज दरपेश यवान क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर इस कुन कौम कथ करो एक कौम का सबसे बड़ा सरमाया उसका नौजवान होता है और इन नौजवानों में सबसे अहम हिस्सा जो होता है इस सरमाए का वो हमारे स्टूडेंट्स हैं हमारे तलबा हैं और तलबा जितने हेल्दी एनवायरनमेंट जितने हेल्दी एटमोसफेयर में हो उतना ज़्यादा हम लोगों का मुस्तकबिल रोशन होता है उतना ज़्यादा हमारा समाज जो है वो सही रहता है मगर अगर इस वो अनफॉर्चुनेटली ड्यू टू सम रीजंस हमारे स्टूडेंट्स जो हैं वो हमेशा सफ़र करते हैं उनकी एजुकेशन सफ़र करती है उनकी स्कूलिंग उनके कॉलेजेस उनकी पढ़ाई उनके करियर प्रोस्पेक्ट्स थोड़ा सा वो रिस्क में रहते हैं अति चीज़ रिलेटेड ये वुचान कि पत्म वरी पे यम हालात ड्रास्टिकली चेंज गए तो यम हिसाब पत यथ माहौलस मज पारान लाइक काफ़ी मुश्किलात इनको दरपेश आते हैं क्योंकि सिचुएशन या हालात या एनवायरनमेंट की अगर बात करें वो बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं है और ऐसे एबनॉर्मल हालात में कितनी चैलेंजेस इनको आती हैं ये नॉर्मल स्टडी का ये स्ट्रगल चलाना ये परस्यूट चलाना ये कितना इजी ये कितना मुश्किल या इसमें क्या चैलेंजेस हैं वो हैं कुछ इश्यूज जिन पे हम आज बात करेंगे और हमने लाए हैं आपके सामने स्टूडेंट्स जो डिफरेंट स्ट्रीम्स को बिलोंग करते हैं डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस को बिलोंग करते हैं सो दैट हमारे पास एक होलिस्टिक पर्सपेक्टिव आ जाए about the kind of challenges about the kind of issues that they're facing and how we can redress them Tahir sir, what would you like to add to this before we move on to our students? Yeah, very important session today क्योंकि जो students है वो बहुत ज़्यादा अभी सफ़र कर रहे हैं कश्मीर के context में because this is our lockdown within lockdown and obviously there are issues like 4G speed 4G internet speed नहीं है बाकी चीज़ें नहीं है इनके पास available जो बाकी students के पास है बाकी countries में या बाकी regions में थोड़ा सा मैं यहाँ पे एक डेटा देना चाहता हूँ टू काइंड ऑफ गिव अ पर्सपेक्टिव कि कितना हार्ड है हमारे स्टूडेंट्स के लिए पढ़ाई करना तो हमारे जो कश्मीरी स्टूडेंट्स हैं उनकी तादाद 10 लाख है और हमारे करीबन 12,000 एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं राइट सो कश्मीर में 50 से ज़्यादा कॉलेजेस हैं और हमारे यूनिवर्सिटीज़ भी है सो ये जो बहुत ही बड़ा चंक है हमारा स्टूडेंट्स का ये एक हमारा सरमाया है जो अभी सफ़र कर रहा है और इसके अलावा ये तो हुई बात कश्मीर के अंदर की अब जो स्टूडेंट्स कश्मीर से बाहर है जो कश्मीर से बाहर पढ़ रहे हैं उनको जो दरपेश मसाइल हैं वो इंटरनेट से रिलेटेड नहीं हो लेकिन वो जो हालात अभी हिंदुस्तान में बने हुए हैं अलग अलग जगहों पे उनको प्रॉब्लम्स होती है कभी कभी एकोमोडेशन के लिहाज से तो कभी कभी कुछ हालात हो जाते हैं तो उन पे अटैक्स होना शुरू होते हैं तो आई हैव दिस हिंदुस्तान टाइम्स रिपोर्ट फ्रॉम 12 अप्रैल 2016 ये पुरानी रिपोर्ट है लेकिन इट विल गिव यू एन आइडिया कि कितने ज़्यादा परेशानियों में कश्मीरी स्टूडेंट्स होते हैं कभी कभी जब वो बाहर के स्टेट्स में पढ़ते रहते हैं तो between 2014 and 2016 there were 30 attacks on Kashmiri students and recent जो data है वो मेरे पास अभी available नहीं है लेकिन I'm sure कि वहाँ पर भी more than dozen or more attacks have happened on Kashmiri students and Kashmiri community in general. So that was just brief data about the situation in which our Kashmiri students have to work and operate both within Kashmir and outside Kashmir. So
without further ado, I will now turn to Tawseef to start this session. And yeah, let's start. Oh, thank you very much. So before we commence, بيسكت بدموتي introduction بين students إنهم يوم أسيتن جودت جاز ساريو برون كرب شروع ناديا شيء أسيتن جودت Central University بيت يوم شيء أك law student تاتي بیش أسيتن أدنان شکیل يوم شيء علیگڑھ مسلم University مزن third year PhD کران botany مزن کیسر فاروق شاہ أسيتن يمو شيء MBBS پن ختم کرمت تو وینکنس يوم internship کران سرینگر کس government ہسپتالس مزن مزمل أسيتن يوم أسيتن جودت کشمیر یونیورسٹی پٹھن يوم تت ایکٹیوسٹ تھے اور یہ کافی کام بھی کرتے ہیں یتھے کن امین خان يوم ڈوڈا پٹھن اسٹوڈنٹ يوم میتھمیٹکس پران تو یہ سینٹرل یونیورسٹی سے اپنی پڑھائی چلا رہے ہیں. Now without any further explanations from our side, اس باتو directly تو تامت. And the first thing is that feel free, آپ جس طریقے سے جو بات کرنا چاہتے ہیں, جس لینگویج میں بات کرنا چاہتے ہیں, آپ جیسے comfortable ہے, کیونکہ ہمارے لیے سب سے اہم یہ ہے کہ ہم like we understand your emotions. آپ کیا سفر کر رہے ہیں, کیا فیل کر رہے ہیں as students, کس طریقے سے آپ ہینڈل کر رہے ہیں, یہ جو بھی challenges ہیں, نامساعد حالات ہیں, کوتا امپیکٹ تو باتاں اس پہ بات ہوگی. جانرک سوال سے میں پہلے شروع کروں گا. I'll turn to مزمل. سو مزمل, سب سے پہلا سوال میں آپ سے شروع کرتا ہوں کہ بہت نارملی بتائیں کہ what it means to be a student in کشمیر. ایک اسٹوڈنٹ ہونا کشمیر میں کیسا ہے, اسپیشلی ابھی کے حالات میں؟ دیکھو توصیف, اگر میں آپ کے اس کویشچن کو جو ہے سم اپ کروں گا تو میں ایسا کہوں گا کہ ٹو بی اے کشمیری اسٹوڈنٹ از دا ہارڈیسٹ تھنگ دیٹ اے کشمیری کوڈ ایکسپیرئنس ان ہز ہول لائف ٹائم. تو میں اس پہ یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کشمیری اسٹوڈنٹ ہونا جو ہے کوئی ایزیسٹ تھنگ نہیں ہے. آپ کو جو ہے سب سے زیادہ سفر کرنا پڑتا ہے, اور جس سچویشن سے ہم آج کل جوجھ رہے ہیں یہ کوئی نئی سچویشن ہمارے لیے نہیں ہے, خاص کر کے اسٹوڈنٹس کے لیے. ہم نے پچھلی جو ہے اسٹوڈنٹ کمیونٹی جب بھی کشمیر میں جیسے حالات وغیرہ ہوتے ہیں ہم سب جانتے ہیں, تو دا ورسٹ افیکٹڈ کمیونٹی جو ہوتی ہے, جو وہ سب سے زیادہ متاثر ہونے والی کمیونٹی جو ہوتی ہے, وہ تو ہماری ہی کمیونٹی ہوتی ہے, دیٹ از اسٹوڈنٹ کمیونٹی. چاہے پیچھے 2008 سے لے کے 10 16 اور پھر 19 اب یہ جو ہے یہ لاک ڈاؤن آیا, تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ جو ہماری جو اسٹڈیز متاثر ہوتی ہے وہ سب سے زیادہ متاثر ہوتی ہے. ان سچویشنز میں جو شٹ ڈاؤنس ہوتے ہیں, لاک ڈاؤنس ہوتے ہیں, تو ہماری کمیونٹی سب سے زیادہ سفر ہوتی ہے. اب یہاں پہ جو ایز اے کشمیری اسٹوڈنٹ آپ جو ہے آپ بالکل الگ ہوتے ہیں. اگر کوئی اسٹوڈنٹ باہر کے یونیورسٹیز کالجز میں پڑھتا ہے یا آؤٹ سائڈ فارین کنٹریز میں پڑھتا ہے, آپ اگر کشمیر میں پڑھ رہے ہیں, آپ ایک کشمیری اسٹوڈنٹ ہوتے ہو, تو آپ بالکل ڈفرینٹ ہوتے ہیں ان کے مقابلے میں, ان کے کمپیریزن میں. میں آپ کو ایک ایگزامپل دینا چاہتا ہوں. فار ایگزامپل 2019 کی ہی ایگزامپل لے لیتے ہیں ہم. اگست 5 سے لے کے جو ہے مارچ 4 تک جو ہے 5-6-7 مہینوں کا جو ہے یہاں پہ لاک ڈاؤن رہا. تو اس لاک ڈاؤن میں کیا ہوا, ایک تو اسکولز کالجز بالکل بند تھے, اس کے ساتھ ساتھ جو کمیونیکیشن بلاکیڈ تھا جیسے انٹرنیٹ وغیرہ وہ بھی بالکل ای سیج تھا یہاں پہ کشمیر میں. تو اسے کیا ہو رہا تھا کہ جو اسٹوڈنٹس اب گھر پہ جو بیٹھے تھے لاک ڈاؤن میں, وہ کہیں نہ کہیں جو ہے کسی دوسرے طریقے کو اپنا کے آن لائن ایکسس وغیرہ کر لیتے تھے, وہ نہیں ہو پاتا. یا آج کل کی میں آپ کو اگزامپل دینا چاہتا ہوں کہ جہاں پہ اسٹوڈنٹ جو ہے باہر کی یونیورسٹیز میں جو پڑھ رہے ہیں یا آؤٹ سائڈ جو کشمیر کے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں, وہ آج جو ہے ان کے لیے آن لائن میڈیم سے وہ جو ہے اسٹڈیز کنٹینیو کر رہے ہیں بنا کسی جو ہے جھجک کے. ان کو ایکسیس مل رہا ہے, بلکہ جو بڑی بڑی لائبریریز ہوتی ہے, دنیا کی بڑی بڑی لائبریریز ہے, انہوں نے جو ہے فری مٹیریل رکھا ہے اسٹوڈنٹس کے لیے, جو ہے فری ایکسیس رکھا ہے اپنی بکس وغیرہ تک, اپنے مٹیریلز کا, جرنلز تک جو ہے فری رکھا. لیکن ایز اے کشمیری اسٹوڈنٹ اگر آپ کشمیر میں ہو, کشمیری اسٹوڈنٹ ہو, تو آپ کو وہ ایکسیس نہیں ملتا ہے, کیونکہ آج بھی جو ہے ہم 2G یہاں پہ لو سپیڈ انٹرنیٹ میں جو ہے ہم آن لائن کلاسز دے رہے ہیں, جو کہ بالکل مطلب
ना देने के बराबर होते हैं। तो मैं समझता हूँ कि कश्मीरी स्टूडेंट होना कोई इजीएस्ट थिंग नहीं है, आपको बहुत ज्यादा सफर करना पड़ता है। और सबसे ज्यादा जो जैसे मैंने पहले भी कहा कि जब भी कश्मीर में कुछ कैसे भी हालात होते हैं तो स्टूडेंट, हमारी कम्युनिटी जो स्टूडेंट कम्युनिटी होती है, उनको सबसे ज्यादा सफर करना पड़ता है। और अगर आपको एग्जाम्पल लेनी है तो आप 2019 की एग्जाम्पल ले लीजिए, बल्कि मैं कहता हूँ अगस्त से लेके आज तक जो है आप को बेहतरीन एग्जाम्पल मिलती है कि कैसे कश्मीरी स्टूडेंट जो है वो सफर कर रहे हैं हर किसी महाज पे, हर किसी जगह पे। शुक्रिया मुज़म्मिल, बहुत ही कम्प्रहेंसिव ये एक आपने खाका दे दिया कि कश्मीरी स्टूडेंट्स को कौन कौन से मसाइल दरपेश होते हैं। अब प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मैं अदनान से सवाल करना चाहूँगा। अदनान जो AMU अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में तालिब इल्म है। तो अभी मुज़म्मिल को सुना आपने कि कश्मीरी स्टूडेंट्स को क्या-क्या सहना पड़ता है। लेकिन अब मैं थोड़ा-सा इसको कैटेगराइज़ करके ये पूछना चाहता हूँ आपसे कि एज़ अ कश्मीरी मुस्लिम स्टूडेंट इन AMU और एज़ अ मुस्लिम स्टूडेंट इन इंडिया, आपको कौन से मसाइल दरपेश आते हैं वहाँ पे? क्योंकि जो पिछले 10 साल से या 6 साल से जो वहाँ पे देखा जा रहा है अभी कि माइनॉरिटीज़ पे जो वहाँ पे अटैक्स हो रहे हैं, जैसे दिल्ली में हमने देखा, या बाकी जितना भी जनरल वहाँ पे एटमॉस्फेयर अभी टॉक्सिक हुआ है। सो उस तनाज़ुर में आप कैसे देखते हैं उसको? फर्स्ट ऑफ ऑल अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मैं आप सबको शुक्रगुजार हूँ कि आपने हमें ये प्लेटफॉर्म दिया है, हम एक जगह अपने ओपिनियन शेयर कर रहे हैं। और मैं यहाँ पे बात करूँगा जनरल कश्मीरी स्टूडेंट्स जो आउटसाइड स्टेट स्टडी कर रहे हैं उनके बारे में, ना कि मैं किसी कोई पॉलिटिकल एंगल इसको देना चाहूँगा, क्योंकि यहाँ पे हर कोई जानता है कि अभी जो है एक्सटर्नल पकड़ जो है बहुत सीरियस है इस मामले को लेके। तो मैं जनरली बात करूंगा कि जो कश्मीरी स्टूडेंट्स आउटसाइड स्टेट स्टडी कर रहे हैं, तो हम जनरल प्रॉब्लम्स क्या फेस कर रहे हैं विदाउट टारगेटिंग एनी पॉलिटिकल पार्टी या एनी एडमिनिस्ट्रेशन में जनरल बात अपनी फॉरवर्ड करना चाहूँगा। तो क्या हुआ कि रिसेंटली अभी जो एब्रोगेशन ऑफ 370 हुआ, सबको पता है, जो हम तो स्टेट से बाहर थे, जो कम्युनिकेशन ब्लॉकेड हुआ, मेरे लिहाज से एक इंसान के लिए ये अभी इस दौर में 21st सेंचुरी में सबसे सख्त पनिशमेंट है कि उसको कम्युनिकेशन ब्लॉकेड में डाला जाता है। और अनफॉर्चुनेटली कश्मीरीज को ये बार बार फेस करना पड़ता है। तो हमने क्या देखा कि कम्युनिकेशन ब्लॉकेड जो था बहुत ही सडनली किया गया। हम टोटली अनअवेयर थे, हम प्रिपेयर नहीं थे इस लिहाज से। तो एवरी कश्मीरी अफेक्ट हुआ, और स्पेशली कश्मीरी स्टूडेंट्स अफेक्ट हुए, और मोर स्पेशली वो कश्मीर के स्टूडेंट जो आउटसाइड स्टेट स्टडी कर रहे हैं। और मेरे लिहाज से या मेरे एनालिसिस से एक कश्मीरी स्टूडेंट को इस लॉकडाउन या ब्लॉकेड की वजह से मोस्टली 3 प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी। उनमें से जो नंबर 1 प्रॉब्लम थी वो थी मेंटल स्ट्रेस। बहुत से हमारे स्टूडेंट, या इंक्लूडिंग मैं अपने आप को भी इंक्लूड करूंगा, एक एंग्जाइटी पैदा हो गई थी, क्योंकि हम जो है मुझे जो पहली बात जो मेरे अपने फादर से हुई नियरली 1 महीने बाद हुई, वो भी एक प्ले स्टेशन से 2 मिनट हमने बात की। तो बहुत ही चैलेंजिंग टास्क था, उस हालात में हम स्टडीज कर पाते बाहर। दूसरा जो था वो था हमारे पास फाइनेंशियल प्रॉब्लम था। वी वर नॉट प्रिपेयर फाइनेंशियली टू फेस दैट अनरेस्ट। एक स्टूडेंट का वैलेट उसको 3 महीने सपोर्ट नहीं कर सकता, और हमारे पास कोई फाइनेंशियल पैकेज स्टूडेंट्स के पास नहीं था जो हमें उन 3 महीनों के लिए बाहर सपोर्ट करता। हम जो है PhD स्कॉलर बाहर पढ़ रहे थे, हमने अपने फेलोशिप से पैसे निकाले, और हमारे जो जूनियर है वहाँ पे विदाउट फेलोशिप, उनको थोड़ा बहुत सपोर्ट किया उन दिनों के लिए। और सबसे बड़ा जो लॉस हुआ वो हुआ हमारा जो डिविएशन फ्रॉम द अटेंशन हुआ। हम जिस मकसद से निकले थे हमारे घर छोड़ के, वो हासिल नहीं हुआ, हम फोकस नहीं कर पाए अपने स्टडीज पे। ये मेरे लिहाज से जो है बस सबसे बड़ा लॉस था। और आपने इससे पहले जो क्वेश्चन मुजम्मिल से अभी पूछा था, मैं थोड़ा ऐड करना चाहूंगा। एक कश्मीरी स्टूडेंट, जनरल कश्मीरी स्टूडेंट, अभी इस वर्ड में उसकी डेफिनेशन क्या है, वो कहाँ पे स्टैंड करता है? मेरे लिहाज से एक कश्मीरी स्टूडेंट एक ट्रायंगल में फंसा हुआ है। उस ट्रायंगल के एक साइड में उसकी खुद की एक्सपेक्टेशंस है, नंबर 2 जो है उसकी फैमिली एक्सपेक्टेशंस है, और नंबर 3 जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है उसका ग्राउंड, वो कहाँ पे स्टैंड कर रहा है। हमारी एक्सपेक्टेशन क्या है? हम खुद से एक्सपेक्ट करते हैं कि जो बाकी दुनिया जो है इन कंपैरिजन हम उनसे रेस में हैं।
ہماری فیملی ایکسپیکٹ ہم سے کرتی ہے کہ ہمارے جو بچے ہیں ایفیشینٹ ہیں الحمدللہ یہ کمپیٹ کر پائیں گے, لیکن جو ہمارا گراؤنڈ ہے, ابھی ہم اگر ریسنٹ رپورٹ دیکھیں گے فرام 2016 60% آف دی اسکول ڈیز کشمیر میں جو تھے شٹ ڈاؤن تھے, تو اس لحاظ سے وہ جو 60% ہم کمپنسیٹ نہیں کر پائیں گے, جس وجہ سے کیا ہے کہ ہم آؤٹ آف ریس چلے جاتے ہیں, اور یہ ایک چیلنجنگ ٹاسک ہے ہمارے یوتھ کے لیے تاکہ وہ دنیا سے کمپیٹ کر پائے. ونڈرفل عدنان, بالکل صحیح بولا آپ نے, اینڈ آئی اگری وتھ یو کمپلیٹلی. تو جو اب ہم نے یہاں پر ایک پکچر دیکھی کہ اگر ہم باہر کی بات کریں یا اندر کی بات کریں, ون تھنگ دیٹس کامن ٹو اے کشمیری اسٹوڈنٹ از دا فیئر, is that fear psychosis سُہ چھُ ہمیشہ تَتھ insecurity منٛز آسان. تہٕ یِتھِس ماحولَس منٛز ییٚتہِ نہٕ تُہُنٛد ذہنی فارغ چھُ آسان, جہاں پر آپ کا دماغ ہی فری نہیں ہے, آپ ہمیشہ اس خوف و خطر میں رہتے ہیں, we can't expect کہ سٲنۍ students although تِم کۭتیاہ تہِ talented آسن کہ تِم ہٮ۪کن up to their full potential وٲتِتھ. تہٕ وٕنکٮ۪نس پرٛژھ بہٕ سوال نادیاہس. نادیا, تُہۍ وٕچھِو کہ اَسہِ کٔر کٔشیٖر أنٛدرٕ تہِ کتھ اور کٔشیٖر نٮ۪بر تہِ کٔر اَسہِ کتھ. What comes here is کہ like being a woman and a student in Kashmir or out of Kashmir, یہ چھا کہ additional challenges pose کران, کیونکہ تُہۍ تہِ چھُو student, تۄہہِ چھُو سینٹرل یونیورسٹی منٛز چھُو پران, آپ ایکٹیو بھی ہیں ایز اے وومن, یہ چھا چیز گژھان کہ زیادہ چیلنجنگ بن جاتے ہیں آپ کے لیے, are there any additional challenges that come your way? Yeah, Assalamu alaikum viewers. I am Nadia Rashid Naik from School of Legal Studies from Central University of Kashmir. Thank you for giving me the opportunity to be here in this group for addressing my issues, what we students are facing from the last 5th of August till this date. So the question was like this: being a student, for me, being a student of a Kashmir, I think this is a very wonderful question. When we are living in a conflict zone, as we all are aware that we are living in a conflict zone, so how can we expect the future of the student in a conflict zone? It is obvious. Being a woman, being a student of Central University before 5th August, I was very happy and I was very excited because I was going too much forward in my social activism. I was joining a party, that is NGO, that is running in Jammu, that is Jammu Kashmir People's Parliament Trust. So I was now becoming the spokesperson of that party, and I was too much excited that on 4th of August we are having the meet, and there would be a press briefing also where I would be declared as the spokesperson of Kashmir division representing this NGO in the Kashmir. So I was very excited, very, very, very much excited. Then on 3rd August, we were having a meeting, or this, that on now, next day we are having this meeting, and there would be a press briefing. And being a girl, I was very too much excited, and I come in a rush at my home, and I say my father, no, you have to come with me now. Yeah, next day I'm becoming the spokesperson of that NGO. So I was too much excited. So suddenly I wake up in the morning, everything was curfewed, and jo wo mera dream tha, what I was going to become, that got trampled. And I can feel the pain that time, the happiness, the excitement, the joyness that was inside me. Everything got in the tears, that what is happening. And the next very day, it was decided the abrogation of Article 370. Everything was curfewed, communication blockade was there. So I was that time stuck in my home at Srinagar, and my rest of the family was stuck in the hometown, Patan. So we can't communicate with each other. And on that very day, मेरी जो बहन थी उनकी सर्जरी भी थी तब. And the unfortunate thing is that कि हम उनके पास बिल्कुल भी नहीं जा सके. खाली उनके साथ जो उनके हबी थे वो, बाकी कुछ भी नहीं. जो उनको हेल्प की जरूरत थी हम उसको मिल ही नहीं पाए थे तब, जो हमने फेस किया. So being a student, what we face here, so lockdown हो गया,
communication system, that is all fine. तो उसके बाद if we talk about the studies of we people, being a student, I'm telling you, हमारे एग्जाम्स होने वाले थे, we can't give anything. So then finally October में communication system was restored here in Kashmir Valley. Then after that our respected teachers communicated us, please make your presence in the university, your assignments, your vivas, your presentations we are going to conduct. And believe me personally, I got in a depression. How is it possible? How we can prepare? We hadn't prepared anything. No, because communication, internet system was totally blocked here. So it was not an easy thing for us having a call from university. No, the next day we had to rush in the university and we have to make these assignments, presentations. It was all hectic, and all of the student fraternity fall in the depression. And believe me personally, what I did, one of my friend she has prepared some of the material for the examination. मेरे उब्बू मेरे साथ थे, मैंने उनको बोला प्लीज आप मुझे उनके घर ड्रॉप कीजिए. There I take the screenshots of her notebook, then I start making assignment because of that snapshot that I had taken from her notebook. Then teachers called us, then we go for examinations, I mean to say internal assessment test we go for without any preparedness, not we have read anything, nothing else. Then this passage passed, then our teachers make a date sheet for our end semester exam. And believe me, in the harsh midwinters, हमें जाना पड़ा university, and we were facing this lack of transport facility that time. मेरे घर में मेरी 3 सहेलियां रुकी थी मेरे साथ जब तक हमने एग्जाम्स खत्म किए. We don't have any access, transport access, ना हमें प्रोवाइड की गई थी. Even we appealed the government that time कि हमारे एग्जाम्स में कुछ रिलैक्सेशन की जाए, but nothing was taken. हमें जो जितना भी सिलेबस था पूरे में एग्जाम ले लिया, और वो भी मिड हार्श विंटर्स में. कोई इंटरनेट फैसिलिटी नहीं थी हमें. We went in the depression. We take the advice of the psychiatrist. So then the time passed. तो हमें फिर 1 month का gap मिला as a relaxation. Then the academic session again started in February. So in February we were having a lot of strikes here. Mr. Abdulwani's anniversary, Maqbool Sahab's anniversary here. तो we got a lot of strikes as well, जिन्होंने फिर जिसकी वजह से हमारी एजुकेशन में और ज्यादा इम्पैक्ट पड़ गया. हम जाते थे यूनिवर्सिटी, आते थे घर, सुबह निकलते थे, शाम को आते थे, फिर वही बस्ता लेते थे, वही टायर्डनेस, हैविंग नो एक्सेस टू इंटरनेट. जो टीचर पढ़ाते थे, कभी आते थे टीचर पढ़ाने के लिए तो कभी नहीं आते थे, कभी डे जाया भी होता था हमारा यूनिवर्सिटी में. Then exactly. We will come back to you again, and I know you have a lot of things to say, and you have a lot of I can say grievances, and certainly you should get a chance to speak out and tell it as it is. But I will just now move to our another panelist, Amin. Amin Khan is from Doda, and he is currently in Central University Kashmir. So Mr. Amin, can you tell me how you have faced the issues, particularly in the context of COVID-19 pandemic lockdown? We know about this internet lockdown, or the lockdown within the lockdown, but now we have this another crisis in the shape of COVID pandemic. So how has it affected you? Hello, Tahir sir, am I audible to you now? Yes, Amin. Oh, thank you. First of all, before coming to the question that you have posed to me, I'm indebted to you to have granted me a chance to speak from this platform, so that the issues, the grievances, the matters that we have been afflicted by are the student fraternity, though I call it the future asset fraternity that we have been afflicted by. So I'm indebted for you, and I thank you very much, and assalamu alaikum to you and to the viewers.
So COVID-19, obviously lockdown was the word that was used by the governments across the world to keep the people inside their homes. So it was more or less, I should say, means a homomorphic image of the curfew. Obviously, you were being policed by the military, by the policemen to stay indoor, and there was a chaos and confusion. There was a tumultuous situation that you can't step out. Hello. Go ahead, Amin. हमें आपकी आवाज आ रही है. जी जी आप बोल Thank You're audible. So it was something that we already had been, and I should say we already have been experiencing since years now. Anyway, the COVID-19 has affected tremendously, or I shall say massively, to us, particularly to the students of Central University of Kashmir, or Central University of this Kashmir, though I call it as Jhelum Valley, because I see Kashmir in greater sense, means Chenab Valley, Pir Panjal, Tavi as the one whole entity. Anyway, everything was blocked, and moreover 2G. So first of all, this using the educational perspective, I'm from the mathematics department. So mathematics is a subject that you can only learn through the process of guide. If you have guide before you, so the theorem that you want to learn it has to touch to the level of consciousness that has developed over all these years. All those mathematical ideas are there. तो उनको एक सतह पे जो वो शऊर होता है उस इंसान का, उस शख्स का, उस स्टूडेंट का, उस तालिब का, तो वो गाइड ही जान सकता है कि इसका कितना शऊर है और इसको किस तरीके से कौन सी एग्जांपल में इसके सामने पेश करूं ताकि इसे समझ आए. तो वो सारा मूड खत्म हो गया. और टीचिंग एक प्रोसेस है जो पिछले कई सदियों से इंसानी दुनिया में चल रहा है कि आपका उस्ताद आपके सामने बैठता है और वो आपको जो है अपने आइडियाज, अपने तस्वूर, अपनी हर चीज जो वो समझता है, जो वो जान चुका है, उस अपनी कॉन्शियसनेस लेवल तक जो वो समझ चुका है वो कन्वे करता है. वो प्रोसेस ही खत्म कर दिया गया. अब इस पे किसी पे इल्जाम नहीं है, बट ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड इट हैपेंड. लेकिन यहाँ इम्पैक्ट ज्यादा इसलिए हुआ कि फर्स्ट ऑफ ऑल यू आर लिविंग इन एन एनवायरनमेंट वेयर देयर इज नो गारंटी फॉर योर लाइफ. और दूसरी बात यह है कि यू आर लिविंग इन एन एनवायरनमेंट वेयर यू सी होपलेसनेस, डिस्पेयर एंड डेस्पोडेंसी मींस ऑल अराउंड यू. तो उसकी बहुत सारी वजूहात हैं. विदाउट गोइंग इनटू दैट डिटेल, दैट्स समथिंग रिलेटेड टू पॉलिटिक्स. तो वो टीचिंग प्रोसेस खत्म हुआ. उसके बाद सेकंड होता है कि वेयर शैल ए पर्सन रिसीव नॉलेज. ही विल गो टू द लाइब्रेरी टू कलेक्ट बुक्स, ही विल बाय द बुक्स फ्रॉम द मार्केट, ही विल डाउनलोड बुक्स थ्रू द इंटरनेट. मगर ये जो है आप मोबाइल या लैपटॉप पे मुसलसल नहीं पढ़ सकते. आपके पास हार्ड कॉपी, यू मस्ट हैव ए हार्ड कॉपी इन ऑर्डर टू स्टडी एंड इन ऑर्डर टू कैप्चर द आइडियाज इररिस्पेक्टिव ऑफ द सब्जेक्ट यू आर स्टडीइंग. तो वो भी खत्म हो गया. लाइब्रेरी भी खत्म, इंटरनेट भी खत्म, टीचिंग प्रोसेस भी खत्म. आपके आसपास जो है एनवायरनमेंट जो है वो जो है कियोस, कंफ्यूजन और जो है एक वो किलिंग सिचुएशन जैसी बन गई कि हाँ जी वो वायरस है, वो जो है फैल रहा है. तो इन सब चीजों को अगर देखा जाए तो वो जो साइकोलॉजिकल पैन उस शख्स के अंदर, वो साइकोलॉजिकल थॉट जो क्रिएट होता है, वो तो ये होता है कि अब दुनिया में कुछ रहा नहीं, मुझे मर जाना चाहिए, आई शुड कमिट सुसाइड. अब तो मैं कहाँ जाऊं, किसको देखूं, किसको आवाज दूं, कोई सुनाई, वो कोई सुनने वाला नहीं है, कोई कुछ नहीं है. तो ये सारा जो है कोविड-19 की वजह से इम्पैक्ट है. तो इसको ब्रीफली एक्सप्लेन करना विद इन 5 मिनट्स इज somewhat very tough, but I would say that it has taken us into shambles from all perspectives, from psychological, mental trauma, communication, studies, understanding, comprehension, our reasoning power, everything has diminished. और दूसरी बात ये भी है कि जब आप कोई इल्म हासिल करते हो तो यू मस्ट बी ट्रेन्ड बाय समवन. अक्सर लोग शायद इस पॉइंट को नेगेट करते हैं कि नहीं जी, पिछले जमाने में जो है बहुत सारे लोग ऐसे थे जिनने घर में बैठ के पढ़ा. तो उन लोगों का जवाब यह है कि देखो हर जमाने का एक तहजीब होता है, तो तहजीब के हिसाब से जो है एक साइकिक बनती है, वो थॉट प्रोसेस जनरेट होता है. इस जमाने का जो तहजीब है, इस जमाने में घर में पढ़ के कोई इल्मी शख्सियत नहीं बनती है. और सबसे बड़ा मसला है कि वी आर नॉट स्टूडेंट्स. स्टूडेंट्स होता है मैं स्टूडेंट्स तालिब इल्म, वो तो हम हैं. वी आर सीकिंग नॉलेज, एवरीबॉडी हैज टू सीक नॉलेज टिल ही डाइज, टिल ही लिव्स ऑन दिस फेस ऑफ अर्थ.
till then he's supposed to learn something day in and day out. Even if when he is in sleep, he is to learn something, maybe through वो जो है इंट्यूशन, वो इल्हाम जो होता है, उससे भी एक लर्निंग प्रोसेस चला ही रहता है मौत तक. तो वो प्रोसेस खत्म हो गया. वो प्रोसेस जो है बिल्कुल मतलब एक ऐसा लगता है जैसे हम पिछली सेंचुरी में चले गए हैं, 17वीं या 16वीं सदी में. एक तो लोग दूर भागते हैं हमसे, एक दूसरे से मुंह ढकना पड़ता है, और जो है आप सर को फोन करोगे तो फोन पे वो कितना भी आपको बोलेगा, जूम पे आप जाओगे तो वो कितना आपको बोलेगा. तो इट हैज रियली इम्पैक्टेड अ लॉट, but there are several perspectives, but a book Thank you. I can be mean, written on it. इन चीजों पर हम दोबारा आएंगे because we need to have another round of questions as well. So यहाँ पर मैं कैसर के पास जाऊंगा. कैसर, जैसे अमीन भी कह रहे थे कि ओवरऑल इम्पैक्ट इस चीज का है, whatever has been happening, because for us, अगर इस कशीर हंस बात करो कि ये कुछ नया नहीं हुआ है, ये पहले 1 साल से चल रहा था, इससे पहले भी हुआ है, तो we are kind of like used to these situations. ये impact anyways यवान छे. तो वैन ये कोविड ते गो ज़हनी इस चीज का काफी ज्यादा इम्पैक्ट है कि आपको फिजिकली कुछ हो ना हो, आप साइकोलॉजिकली मेंटली काफी ज्यादा इस चीज की वजह से इन्फ्लुएंस हो जाते हैं. यू से व्हिच लाइक हर एक स्टूडेंट से अगर हम बात करें तिमन वन हुई आसान. लेकिन अगर हम आपके पर्टिकुलर फील्ड की बात करें, आपका मेडिसिन है जिसमें तो अफोर्ड ही नहीं कर सकता इंसान, आत्मसहक ने इंसान सोचे ज्यादा कि ऑनलाइन ही वो पढ़ेगा या ऑनलाइन ही चीजें हो जाएंगी, क्योंकि योर फील्ड इज प्रैक्टिकल, यो तमन प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस हम चीजों की हो तो तामत है नहीं गसित. नंबर 1 वो है. नंबर 2 तुहंदी पटियम स्टूडेंट्स यमन वंकस इंटर्नशिप या अप्रेंटिसशिप आसान कर, इंजीनियर्स डॉक्टर्स या बाकी, तो कितना ज्यादा मुश्किल इस टाइम पर हो रहा है. तो ऐसे हॉस्पिटल तो पेवान वातुम, बिकॉज आई बिलीव आप इंटर्नशिप फाइनल ईयर में है अपने, आपको हॉस्पिटल ड्यूटीज भी होंगी, इंटर्नशिप्स ते आसनो करने पेवान, वन छ लॉकडाउन, तम पछ रेस्ट्रिक्शंस, तम पछ इस लेवल ऑफ स्टडी के लिए आपको ऑनलाइन जर्नल्स की ज़रूरत है, ऑनलाइन लाइब्रेरी एक्सेस की ज़रूरत है, काफ़ी ज़्यादा आपको अप टू डेट रहने की ज़रूरत है. गिवन 2G नेटवर्क, whatever is happening, how are things at your end? जो आपकी स्टडीज हैं या ज़्यादा प्रैक्टिकल एक्सपोजर वारिया ज़रूरत है आसान. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. बहुत शुक्रिया अदा तो थोड़ा बहुत मौका इस्तेमाल करनो. सो फर्स्टली दोस्तों सवाल कर स्टूडेंट्स पर का कि स्टूडेंट को मतलब क्या फील करान. सो सारे खुद अनफॉर्चुनेट थिंग इस मतलब एक इंसानस गसित बीइंग कश्मीरी स्टूडेंट. नंबर 2 मसला कि प्रत क्या वन कि मतलब लॉकडाउन गो या पोस्ट अगस्त मतलब कंडीशन गई, सह मे बसान अनफेयर कि करो डिस्कस सिर्फ पोस्ट अगस्त 5 कंडीशन लीगल गसान, क्योंकि मतलब यहाँ से चल रहा है, यहाँ मतलब जो अगस्त के बाद 5 अगस्त के बाद सिचुएशन है वो तो मतलब उससे पहले भी थी. हाँ थोड़ा सीवियरिटी इस बार ज़्यादा थी, बट कंडीशन मतलब आर वन एंड द सेम बिफोर अगस्त 5 और आफ्टर अगस्त 5. सो फर्स्टली स्टूडेंट शुड बी प्रिपेयर्ड इन कश्मीर. अब हमको पता है कि यहाँ पर हालात कैसे है, मतलब हाफ द मतलब ईयर कुछ ना कुछ होता है, एक साल एक चीज़ होती है, अगले साल कोई और मसला खड़ा होता है. तो पहले स्टूडेंट्स को यहाँ पर प्रिपेयर होना चाहिए. वी शुड बी प्रिपेयर्ड मोर देन एनीवन एल्स, क्योंकि हमें पता है मतलब कुछ ना कुछ तो कुछ पॉलिटिकल इश्यूज होते हैं. कैसर कैन यू स्पीक अ बिट लाउडर? आपकी आवाज थोड़ी धीमी आ रही है. थैंक्स. हाँ बशा ठीक. थोड़ा सा कैमरा पानस नजदीक पम तम सती होता है आवाज. ठीक ठीक जोर पाम वन तो थोड़ा. शुक्रिया. गोडनिक मसला कि स्टूडेंट मतलब सारे अनफॉर्चुनेट इंसानस गसित हे. नंबर 2 मतलब सारी फोकस करान कि पोस्ट अगस्त 5 के अगस्त 5 पत क्या मतलब सूरत हाल कश्मीर में, चाहे अगस्त 5 पत हालात या अगस्त 5 ब्रोह हालात, दे आर वन एंड द सेम. सो वी शुड नॉट बी फोकसिंग ऑन ओनली पोस्ट अगस्त 5 क्या गो. तो थर्डली अब मसला है कोविड का. सो मुझे बसान कि कश्मीर स्टूडेंट्स शुड हैव बीन मोस्ट प्रिपेयर्ड फॉर दिस थिंग, बिकॉज वी आर यूज्ड टू दिस लॉकडाउन हड़ताल बाकी चीज, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम मतलब थ्रू आउट ईयर मतलब 2 या 5 रेत पे अंदर पान. सो अ लीस्ट इफेक्ट पड़न. मगर अ बसान रीजन ये कि ना एडमिनिस्ट्रेशन मतलब गियर अप करान कि मतलब तुम मतलब ये पोलिटिकल एटमॉस्फेयर तुम कर अमे हिसाब एजुकेशन सेटअप सेट, तुम मतलब काउंटर प्रोडक्ट करान, तुम कर सेमिस्टर सिस्टम दैट इज नॉट पॉसिबल आउट हियर. तो अब मतलब कमिंग टू द कोविड सिचुएशन दैट इज बी डिफरेंट फ्रॉम अदर मतलब ईयर्स, क्योंकि तब मतलब बाकी होती थी मतलब अगर स्कूल्स नहीं अटेंड कर पाते थे स्टूडेंट्स तो मतलब लोकल ट्यूशंस होते थे अप टू 10th लेवल. लेकिन आफ्टर 10th स्टैंडर्ड कोचिंग इफेक्ट हो रही है हर किसी की. तो कमिंग टू द पर्टिकुलर प्रोफेशन
जिससे मैं बिलोंग करता हूँ, तो आई हैव जॉइंड इन 2014 आई जॉइंड मेडिकल कॉलेज। तब से मैंने देखा कि 2014 में फ्लड्स थे, फिर उसके बाद 2016 में कुछ टर्मोइल हुआ, फिर 2018, 2019, अब 2020 में अब ये हो रहा है। सो आई थिंक वी आर द मोस्ट अफेक्टेड मतलब प्रोफेशनल्स इन कश्मीर, क्योंकि हमारी क्लिनिकल टीचिंग होती है, दैट कैन नॉट बी रिपीटेड, और अगर हम रिपीट वो करेंगे तो मतलब इट वुड कॉस्ट अस 1 more ईयर, वो तो हमें पहले यहाँ पर ज़ाया होता है। क्योंकि जब मैं आई हैव बीन टू अलीगढ़, जो मेरे वहाँ पर मतलब बैचमेट्स थे, दे आर डूइंग पीजी नाउअडेज, and I am here only doing my internship. So they are already 1 year ahead of us, so we cannot afford a repeat of the clinical postings. Hello? थैंक यू कैसर अपने ख्यालात शेयर करने के लिए हमारे साथ। तो जैसे कि अब हमें समझ आ रहा है कि क्या क्या ब्रॉडली क्या क्या प्रॉब्लम्स है कश्मीरी स्टूडेंट्स को। एक तो ये है कि बहुत ज़्यादा जो नामसाइल हालात है उसकी वजह से डिप्रेशन के शिकार है बहुत सारे स्टूडेंट्स, उनको प्रॉपर माहौल नहीं है। और जैसे कैसर बता रहे थे कि जो हमारी पर्टिकुलर सिचुएशन है कश्मीर में एज अ कॉन्फ्लिक्ट जोन, जैसे नादिया कह रही थी, so administration should have adapted our education system according to the situation. And now turning to Muzammil again. Muzammil, आप क्या बता सकते हैं हमें कि जो specific demands या grievances है students from Kashmir University और Kashmir Valley, वो क्या है? मतलब कौन से specific ऐसी चीजें हैं जो वो चाहते हैं कि administration उसको address करे? देखो ताहिर, एक्चुअली मसला क्या है कि हमारी जो कश्मीरी स्टूडेंट्स की जो डिमांड्स होती है वो कोई डिफरेंट इस लॉकडाउन में वो डिफरेंट नहीं है, वो बिल्कुल वही डिमांड्स है जो पिछले दिहाइयों से वो डिमांड करते हैं। फॉर एग्जाम्पल टेक द केस ऑफ फी एंड ऑल दीज थिंग्स। मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ फी की। इस सिचुएशन में जब पूरे कंट्री में बल्कि पूरे कश्मीर में या दुनिया में जो है लॉकडाउन चल रहा है, सारा सेक्टर वगैरह जो है बंद पड़ा है, रियायत मिलती है हर किसी तबके से ताल्लुक रखने वाले आदमी को गवर्नमेंट से या एडमिनिस्ट्रेशन से, तो वहां पे यहाँ की कश्मीर की जो यूनिवर्सिटीज है अच्छी खासी जो है 1+ ग्रेड की यूनिवर्सिटी भी जो है आज बच्चों से फी वसूल कर रही है, और वो अच्छा खासा फी वसूल कर रही है, चाहे एग्जामिनेशन फी का मसला है या सेमेस्टर फीस का मसला है। तो इसके साथ साथ जो है ये डिमांड्स है। पहले मैं फॉर एग्जांपल मैं कश्मीर यूनिवर्सिटी में हूँ, मैं आपको वहाँ की एग्जांपल देता हूँ कि क्या कौन से मसले होते हैं वहाँ पे स्टूडेंट्स को, कौन से इश्यूज से जो है जूझना पड़ता है एक आम स्टूडेंट को। सबसे बड़ी बात यह है कि एक स्टूडेंट की वो जो वॉइस होनी चाहिए, एक कॉमन स्टूडेंट की, कोई नहीं सुन पाता है उस स्टूडेंट वॉइस को वहां पे, या किसी भी आप कश्मीर की बात करो तो मेन वजह उसका ये है कि जो लैक ऑफ वो स्टूडेंट एक्टिविज्म है, उस तरीके का स्टूडेंट एक्टिविज्म हमें कश्मीर में दिखाई नहीं देता है जो हम बाहर की यूनिवर्सिटीज में देखते हैं, जो हम आउटसाइड यूनिवर्सिटीज में देखते हैं। तो अनफॉर्चुनेट थिंग है, ड्यू टू सम रीजंस, वो रीजंस हमें पता है कि यहाँ पे जो है स्टूडेंट एक्टिविज्म जो है वो उस तरीके से हमें वो दिखाई नहीं देता जो हम बाहर की यूनिवर्सिटीज में देखते हैं। बैन तो नहीं है, हमने RTI फाइल किया था इस पे कि क्या वाकई में कश्मीर में जो है स्टूडेंट एक्टिविज्म बैन है। वहां से जो रिप्लाई मिला कि कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आई थी एडमिनिस्ट्रेशन से, कोई स्टेटमेंट नहीं आया था जिसमें ये कहा गया था कि यहाँ पे स्टूडेंट एक्टिविज्म बैन है। ये बहुत बड़ा मसला है जो कि कश्मीरी स्टूडेंट जो है इसीलिए सबसे ज्यादा सफर हो रहे हैं, क्योंकि उनको कोई प्लेटफॉर्म नहीं है जहां से वो अपनी वॉइसेस जेन्युइन डिमांड जो है रेज कर सकते हैं। ये चाहे फी का मसला होता है, उनको बड़ा जो है अच्छा खासा पेमेंट उनको पे करना पड़ता है 1+ ग्रेड यूनिवर्सिटीज में भी, अनफॉर्चुनेट थिंग है। इसके साथ साथ जो है एग्जाम्स के मसले आते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो है हमें उस किस्म का वो उस तरीके का वो सिस्टम ही नहीं दिखाई देता है, एक स्टैंडर्ड ही नहीं दिखाई देता है। चलिए लॉकडाउन तो होता ही है, लेकिन वो पॉलिसीज फ्रेम इस तरीके से नहीं होती है जो कि स्टूडेंट की इंटरेस्ट में हो, जो कि स्टूडेंट को देख के जो है उसका भी सुन के बना ली गई हो। ये भी एक अनफॉर्चुनेट थिंग है जिससे स्टूडेंट्स जो है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली जो है सफर होते हैं। फॉर एग्जांपल जहां भी कोई पॉलिसी बनती है, मुझे लगता है कि जब एडमिनिस्ट्रेशन कोई पॉलिसी बनाती है चाहे किसी कॉलेज में यूनिवर्सिटी में, तो उसमें जो स्टूडेंट रिप्रेजेंटेटिव का होना लाजमी होना चाहिए।
यहाँ पे जब एडमिनिस्ट्रेशन कोई स्टेप लेती है तो स्टूडेंट रिप्रेजेंटेटिव्स वहाँ पे दिखाई ही नहीं देते हैं, स्टूडेंट इंटरेस्ट को जो है मद्देनजर नहीं रखा जाता है। ये बहुत अनफॉर्चुनेट थिंग है। इसीलिए जो है हमारी यहाँ पे कश्मीर में जो है डिग्रीज मुतासिर होती है, डिग्रीज बल्कि जो है 3 साल की डिग्री 6 साल पे पहुंचती है, 2 साल की डिग्री को 4 साल लगते हैं यहाँ पे, क्योंकि जो है इस तरीके से वो पॉलिसीज फ्रेम नहीं की जाती है। टाइम एंड अगेन जो है स्टूडेंट सफर हो रहे हैं, या रिजल्ट्स की बात आती है तो लेट रिजल्ट्स डिक्लेयर किए जाते हैं, अनाउंस किए जाते हैं। बैकलॉग स्टूडेंट्स उनका जो मसला रहता है, वो बेचारे उनकी डिग्रीज कंप्लीट होती है लेकिन बैकलॉग्स वही के वही पे रहते हैं क्योंकि एग्जाम्स टाइम पे नहीं होते हैं। और भी बहुत सारे मसले हैं, जैसे अब जो है आज इस लॉकडाउन में कोई डिफरेंट ये वही मसले हैं, लेकिन थोड़े से हमें जो है और भी ज्यादा मसलों से जूझना पड़ा। वैसे तो हम जो है एटलीस्ट अपने टीचर से वो क्लासेस वगैरह लेते थे, वहाँ पे अच्छे एटमॉस्फेयर में वहाँ पे पढ़ाई होती थी, स्टडीज होते थे, लाइब्रेरी का इस्तेमाल बच्चे करते थे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे इस लॉकडाउन में जो है वो वाला एटमॉस्फेयर स्टूडेंट एक कॉमन स्टूडेंट्स को नहीं मिल रहा है कश्मीर में। वो जो स्टडी मटेरियल वगैरह है जो वो यूज कर सकता था घर बैठे, वो उसको नहीं मिल रहा है बिकॉज ऑफ दिस लो स्पीड इंटरनेट, उसको वो नहीं मिल रहा है। और भी बहुत सारी चीजें हैं, और मैं समझता हूँ कि अगर एक कॉमन एक जो है यूनाइटेड और एक अच्छा खासा प्लेटफॉर्म स्टूडेंट्स का होता है यहाँ पे, तो मुझे लगता है कि कहीं हद तक, बल्कि बहुत हद तक जो है ये मिजरीज और जो सफरिंग जो स्टूडेंट कश्मीरी स्टूडेंट सफर कर रहे हैं बार बार, ये कहीं किसी हद तक जो है कम होते थे। अच्छा, एक फॉलोअप क्वेश्चन इससे पहले कि हम दूसरे पैनल्स की तरफ जाएं। जो रिसर्च स्कॉलर्स है कश्मीर यूनिवर्सिटी, उनसे मैंने सुना है कि उनको जो दरपेश मसाइल है वो एक स्पेसिफिक तरीके से हैं, जैसे कि एकेडमिक फ्रीडम्स की बात वो करते हैं कभी कभी, कि जो टॉपिक होता है वो उनको कभी कभी जो टॉपिक वो प्रपोजल में देते हैं वो एक्सेप्ट नहीं किया जाता। सो एकेडमिक फ्रीडम की एक बात होगी। दूसरी कि एक रिसर्च स्कॉलर से अभी रिसेंटली बात हुई थी, तो उन्होंने अपना पीएचडी वाला जो हार्ड बाउंड है वो सबमिट कर दिया था, लेकिन उनका वाइवा अभी 1 साल से हो नहीं पा रहा है। सो ऐसे जो ये केसेस है, क्या ये मतलब ये एक्सेप्शनल केस है कि वहाँ पे ये एक थोड़ा मतलब पैटर्न ही है वहाँ पे? नहीं, देखो ताहिर, एक्चुअली मसला क्या है, ये कोई नई बात नहीं है। अगर आप रिसर्च स्कॉलर्स वहाँ पे मेरी रिसर्च स्कॉलर से बात होती है, जैसे कोई जो पीजी स्टूडेंट होता है, जैसे यूजी स्टूडेंट होता है, उसके जो मसले होते हैं, उनके जो मसाइल होते हैं, हमें ऐसा लगता है कि शायद पीएचडी स्कॉलर जो वहाँ पे होते हैं किसी भी यूनिवर्सिटी या यूनिवर्सिटी में, उनको उन मसाइल से जो है गुजरना नहीं पड़ता है। लेकिन अनफॉर्चुनेट थिंग इज दैट कि पीएचडी स्कॉलर होके भी उनको जो है उन मसलों के साथ जूझना पड़ता है, वो बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ता है। जैसे एक एग्जांपल आपने दी कि 1 साल पहले जो है थीसिस सबमिट की, अभी तक वाइवा ही नहीं हो रहा है। ये आपको जो है हंड्रेड्स ऑफ केसेस मिल जाएंगे वहां पे। और भी बहुत सारे जो है ऐसे इन स्कॉलर्स को मसाइल दरपेश आते हैं। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहता हूँ, पीएचडी स्कॉलर्स जो है वहां पे उन बेचारों को जो है एकोमोडेशन वहां पे मिलती ही नहीं। 1% या 2% जो है स्कॉलर्स को जो है विद इन कैंपस जो है हॉस्टल्स में रहने की सहूलियात है। बाकी जो स्कॉलर्स है वो बाहर उनको रेंटेड रूम्स पे रहना पड़ता है। और फिर क्या होता है, जो सिचुएशन है कश्मीर में, वो रात देर तक जो है अपनी लेबोरेटरीज में जो है काम नहीं कर पाते हैं, या जब विंटर्स आते हैं तो इतनी सर्दी बाहर होती है, वो 6-5 ही बजे 4 ही बजे जो है लेबोरेटरीज में जो है काम करना बंद करते हैं और चले जाते हैं अपने रेंटेड रूम्स पे। और भी बहुत सारे जो है मसले है वहां पे जो जिनसे इनको जो है गुजरना पड़ता है। शुक्रिया मुज़म्मिल, थैंक यू सो वेरी मच। यस वारिया लाइक holistic picture situation क्या छ करान छ students suffer definitely। बयम अदनान स्कुन अदनान अस वुच कि student यम छ कशीर मजन uncertainty छ, हड़ताल छ, lockdown छ, वारिया की मसइल यम दरपेश छ तम सितन छ सफर करान। मगर ये अकिस कशिरस स्टूडेंट या स्कॉलर सन्स कथ छ करान युस नेबर छ आसान, कशीर नेबर, ये कशीर मजन गसान छ,
تۄہہِ نہ چھو اِنٹرنیٹٕچ پرابلم نہ چھو حالاتن ہٕنٛز جنرلی پرابلم آسان نہ چھِ بیٚیہِ کینٛہہ آسان ٹھیٖک ہے مگر یُس پتہٕ کٔشیٖرِ منٛز گژھان چھِ أسۍ چھِ دۄہے وٕچھان کہِ نِوٕز چھنہٕ صحیح آسان کینٛہہ دِل چھِ گژھان تنگ یا ہرتال چھِ دۄہے آسان یا کرفیوٗز چھِ آسان یا یہِ لاک ڈاوُن چھُ آسان یا ایوری ڈے بیس پے یُس اَسہِ یِوان چھُ سُہ نِوٕز یِم حالاتن ہُنٛد اَسہِ تَمہِ سۭتۍ کیٛاہ اِمپیکٹ چھُ تۄہہِ پٮ۪ٹھ پیٚوان یُس اکھ سٹوٗڈنٹ نیبرٕ چھُ آسان پران یُس اکھ بچہِ نیبرٕ چھُ پران کٲشُر بچہِ یہِ کٔشیٖرِ منٛز سپدان چھُ تمیُک اِمپیکٹ چھا تُہنٛدِس ذہنس پٮ۪ٹھ یِوان تمیُک اِمپیکٹ چھا تُہنٛزِ پڑایہِ پٮ۪ٹھ یِوان بالکل چونکہ مےٚ کوٚر امہِ برونٛٹھ تہِ کَرے مےٚ یہِ مینشن کہِ یِم زن کٔشیٖرِ ہٕنٛدۍ حالات چھِ یِم چھِ ڈایریکٹلی کران أکِس سٹوٗڈنٹس پٮ۪ٹھ اِفیکٹ یُس کٔشیٖرِ نٮ۪بر چھُ روزان اَسہِ وٕچھ کہِ پٔتِم زن حالات یِم آلموسٹ 2016 پٮ۪ٹھ گٔے زیادٕ زیادٕ تیز آیہِ انرسٹ کٔشیٖرِ منٛز تہٕ مےٚ گٔے تقریٖبن مےٚ چھُ یاد کہِ ینہٕ پٮ۪ٹھ مےٚ پننِس پانس لوگ سنُن کٔشیٖرِ منٛز اوس ہمیشہ حالات ٲسۍ یِتھی ینہٕ پٮ۪ٹھ مےٚ پنُن ٹایم چھُ یاد کہِ مےٚ لوگ تھاوُن یاد دُنیاہس منٛز کیاہ چھُ گژھان کٔشیٖرِ ہٕنٛدۍ حالات روٗدۍ نہٕ زٕہٕنۍ تہِ سیوٚد تہٕ امیُک ڈایریکٹ اِفیکٹ چھُ اوبویسلی أکِس کٔشیٖرِ ہٕنٛدِس سٹوٗڈنٹ سٕنٛدِس ماینڈس پٮ۪ٹھ پیٚوان سُہ چھُنہٕ پننِس سٹڈیٖز پٮ۪ٹھ بالکل تہِ برابر فوکس چھُنہٕ ہٮ۪کان کٔرِتھ کِہینۍ تہِ تہٕ بیاکھ اکھ اِمپاٹنٹ کنسٲرن یُس بہٕ ییٚتٮ۪ن چھُس یژھان تھاوُن چوٗنکہِ مغربُک وقت ووت مےٚ باسیٚو یہِ چھِ زیادٕ ضروٗری کتھ سُہ گوٚو کہِ موسٹ یِم انسٹِٹیوٗشنز اکراس انڈیا چھِ یِمو کوٚر نوٹِفاے فار آن لاین ایگزامنیشنز انکلوٗڈنگ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی چوٗنکہِ سٹوٗڈنٹس علی گڑھ مسلم یونیورسٹی منٛز چھِ اکھ واریاہ رول یِمن کٲشرٮ۪ن سٹوٗڈنٹن ہُنٛد تہٕ 2G انٹرنیٹ سٔروِسن پٮ۪ٹھ ہیٚکن نہٕ کٲشِر سٹوٗڈنٹ ایگزامنیشن ایٹینڈ کٔرِتھ میانہِ لحاظ ہیٚکن نہٕ دِتھ کینٛہہ بہٕ دِمہٕ ییٚتٮ۪س اکھ ایگزامپل میانہِ لحاظ چھِ اکھ واریاہ بٔڑ انجسٹس چوٗنکہِ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کرِ آن لاین ایگزامنیشن یا باقٕے انسٹِٹیوٗشن کرن یہِ آسہِ نہٕ خٲلی کٲشرٮ۪ن سٹوٗڈنٹن کینٛہہ یہِ آسہِ اکراس کنٹری یہِ آسہِ ساروٕے سٹوٗڈنٹن آسہِ ایگزام تہٕ زٕ سٹوٗڈنٹ بہٕ دِمہٕ ایگزامپل اکھ أسۍ تھاوو زٕ سٹوٗڈنٹ تھاووکھ أسۍ کرناوہوکھ أسۍ ریس أکِس سٹوٗڈنٹس دِژ اَسہِ بایک بیاکھ سٹوٗڈنٹ پکنوو پیدل تہٕ یہِ چھِ اکھ واریاہ انجسٹس کہِ یِم زٕ سٹوٗڈنٹ ہیٚکن نہٕ برابر یہِ چھِ واریاہ انجسٹس یِم ہیٚکن نہٕ ریس کٔرِتھ کینٛہہ أکِس سٹوٗڈنٹس دِژ اَسہِ 4G انٹرنیٹ سٔروِس تٔمِس تہِ چھُ سُے ایگزام کرُن کالِفاے بیٚیِس سٹوٗڈنٹس دِژ 2G انٹرنیٹ سٔروِس تٔمِس تہِ چھُ سُے ایگزام کالِفاے کرُن دۄنوٕنی آسہِ ایگزام پیٹٲرن سیم دۄنوٕنی آسہِ ٹایم سیم یُس بِچارٕ 2G انٹرنیٹ وول اوس یہِ ہیٚکہِ نہٕ أمِس سۭتۍ کمپیٖٹ کٔرِتھ بالکل تہِ کِہینۍ یہِ چھِ اکھ اِمپاٹنٹ کنسٲرن یُس بہٕ ییٚتٮ۪س اوسُس یژھان وَنُن چوٗنکہِ مغربُک وقت ووت بہٕ چھُس یژھان کہِ بہٕ کر کنکلوٗڈ شُکریہ عدنان پنُن ٹایم دِنہٕ خٲطرٕ اَسہِ چھِ بالکل ایکنالیج کران کہِ تۄہہِ آسہِ وٕنکیٚس کٲم تۄہہِ چھُ نٮ۪ماز پرٕنۍ سو وی آر ویری تھینکفُل فار یوٗ ٹُو جوین اس اینڈ شیر یور تھاٹس ود اس تہٕ اَسہِ خٲطرٕ تہٕ کٲشرٮ۪ن سٹوٗڈنٹن خٲطرٕ کٔرۍزیو دُعا Okay, so moving to Nadia now. So Nadia, now we know کہ ہمیں مطلب اَسہِ چھُ پاے وۄنۍ کیاہ سپدان کٲشِر سٹوٗڈنٹس سۭتۍ سو گِون دِس سچویشن تۄہہِ کیاہ چھُ باسان کہِ یُس ایکسپوجر لیول چھُ یُس سٹوٗڈنٹ کٲشِر سٹوٗڈنٹ یُس أمِس ایکسپوجر لیول چھِ تہٕ یُس نیبرِم سٹوٗڈنٹ چھُ یُس تٔمِس ایکسپوجر لیول چھُ تتھ منٛز آسہِ نا وۄنۍ ڈِفرنس آمٕژ تمیُک کیاہ وۄنۍ روزن لانگ ٹٔرم کانسِکوینسز Sir, your voice is breaking. My question, Hello? I was, can you hear me, Nadia? Can you hear me? Can you? Yes, I can hear Your you. voice is breaking. Okay, Okay, all right. my question What's was, the question? my question is that we know what Kashmiri students are suffering, right? In terms of, internet shutdown and the political situation in Kashmir and all that. You are not audible. You are not audible, sir. Tausif, can you try? Maybe Nadia تۄہہِ چھو سُے آواز یِوان Yeah, I can hear you. Okay. Yeah, I can hear you. Okay, ٹھیٖک چھُ وۄنۍ بوٗزِو سون Yes, سوال yes. تُہۍ روٗزِو اکھ سیکنڈ کٔرِو تُہۍ صبر تُہۍ بوٗزِو وۄنۍ سوال جی. طاہر صٲب یہِ تُہۍ وَنن وٲلۍ ٲسِو نا سُہ اوس یہِ کہِ تُہنٛز پڑٲے چھِ سفر گژھان واریاہ زیادٕ یُس یہِ لاک ڈاوُن چھُ باقٕے چیٖز چھِ تہٕ یِتھِس منٛز کِتھ کٔنۍ چھُو تُہۍ وٕچھان امیُک اِمپیکٹ کیاہ روزِ تُہنٛدِس کٔریرَس منٛز یُس تُہُنٛد ایکسپوجر لیول چھُ سُہ چھُ سفر گژھان تُہۍ چھُوا پتہٕ ہٮ۪کان کمپیٖٹ کٔرِتھ یِم بچہِ نیبرٕ چھِ پران کٔشیٖر نیبرٕ چھِ پران یا ہندوستان نیبر چھِ گژھان پرنہٕ خٲطرٕ یا تۄہہِ چھو ہایر سٹڈی خٲطرٕ آسان گژھُن تُہۍ چھُوا تتھ خٲطرٕ پتہٕ تیار روزان تتھ لیولہِ پٮ۪ٹھ ییٚمہِ حسابٕچ وٕنکیٚنس تٕہنٛز پڑٲے چھِ نیران Can you hear me? ہاں بالکل بالکل Can you hear me? جی
Can you hear me, sir? Nadia, تو شو یوان سے نوا. جی سر جو آپ نے کوشچن پوچھا بہت ہی اچھا کوشچن ہے. یس جو کشمیری اسٹوڈنٹس کی ایکسپوجر کی بات آتی ہے ان کمپیریزن ٹو دی اسٹوڈنٹس آف ادر اسٹیٹس, ماشاء اللہ بہت ہی اچھا کوشچن ہے. جو ہم کشمیری اسٹوڈنٹس ہیں ماشاء اللہ بائی دا grace of Almighty Allah, we are excelling everywhere in the world. Besides facing all these problems and hurdles in the valley, if the Kashmiri students have been given the platform to excel at the international level, mashallah, I would like to say that they are at the top right now. Besides facing all these situations here in the valley, if we Kashmiri students have been given all such facilities that has been given to the students of other states and other countries, believe me, we right now can be at the top of the world, we the Kashmiri students. But still alhamdulillah in situation mein bhi hum log excel kar rahe hain. Abhi hum yahan pe hai, we are having 2G connection. Still in many of the professions students here, they are excelling in each and every field. Without internet, without communication, still we students appear in the examination, and alhamdulillah we passed with the high percentage, not with high percentage, but we students topped, alhamdulillah. چونکہ وقت سے کم we'll have to stop you here کیونکہ وقت سے تھوڑا سا کم اور ہم لوگوں کو تھوڑا بریف رہنا پڑے گا. تو thank you so very much. Definitely دپان کہ when the going gets tough, the tough get going. حالات چھِ تھوڑا مشکل مگر سٲنۍ سٹوڈنٹ چھِ کران اتھ سۭتۍ تہِ ڈیل کیونکہ تمن نشن چھُنہٕ بیٚیہِ آپشن تہِ کٕہٕنۍ. مگر اب یہ بھی سوچنے کی بات ہے کہ اگر صحیح سا ماحول ان کو ملے تم کوتاہ ایکسل ہیکن کٔرِتھ. سو اگر کیسر اگر بہ تۄہہِ میٲنۍ آواز چھو یِوان مےٚ چھُ سوال تۄہہِ خٲطرٕ اکھ. کیسر ہلو ہاں کیسر مےٚ چھُ سوال تۄہہِ خٲطرٕ کہ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ تہنٛدِ فیٖلڈٕچ کتھ چھِ نہ کران وۄنۍ ییٚمہِ حسابہٕ تہِ حالات چھِ آپ لوگوں یِمن تہِ پریکٹِکل کٲم چھِ کران فار ایگزامپل اساینمنٹس چھِ فیٖلڈ ؤرک چھِ پریکٹِکلز چھِ یا ڈِزٹیشنز چھِ بناونہِ انٹرویوز چھِ کرٕنۍ یا فیٖلڈس منٛز چھُ یُن یِتھٮ۪ن حالاتن منٛز کۭتیاہ چیلنجز چھِ یِوان تِژھ کٲم کرنہٕ خٲطرٕ اور جبکہ ہمیں پتہ ہے کہ ہماری کوالیفکیشنز کے لیے وہ بہت زیادہ اہم چیز ہوتی ہے. ریسرچ اسکالرز چھِ یا آپ کا پریکٹیکل ایکسپیرینس ہوتا ہے. یہ کوتاہ ایزی روٗد 5 اگست پتہٕ یا اگر کووِڈ سچویشن پتہٕ تمِچ کتھ کرو تو اوور آل کوتاہ چھِ تہنٛدِس کٔریرس امپیکٹ کران؟ آنسر کران 2-3 لائنن منٛز بات سمرائز. گۄڈنیُک چیٖز چھُ مسلہٕ کہِ مطلب چوٗنٛکہِ میڈِکل فیٖلڈس منٛز چھُ مطلب یہِ چھُ سورُے پریکٹِکل فیٖلڈ اکھ. اِنسان ہیٚکہِ ژھٲری خبر کۭژاہ تہِ پٔرِتھ بٹ انلیس اینڈ انٹل أمِس چھِ پریکٹِکل تھوڑا بہت ایکسپوجر گژھان توٚتام ہیٚکہِ نہٕ کِہیٖنۍ تہِ مطلب پگاہ جسٹس کٔرِتھ وِتھ پیشنٹس. تو سُہ روٗد واریاہ زیادٕ اِفیکٹِڈ چاہے سُہ پوسٹ اگست 5 اوس یا چاہے سُہ کووِڈ سۭتۍ اوس کیازِ پریکٹِکل پوسٹنگز گٔے اَسہِ مطلب تِم کینسل تِمن دۄہن. وۄنۍ آو کووِڈ مطلب سِنس مارٕچ کووِڈ چلان تَمہِ سۭتۍ تہِ چھِ مطلب سٲری کلاسز چھِ سسپینڈ تہِ فرسٹ ییر یا سیکنڈ ییر پٮ۪ٹھ چھِ اَسہِ پریکٹِکل ؤرک آسان کرُن سُہ چھُ سورُے سسپینڈ انٹل ناو. سُہ کٔر واریاہ امپیکٹ کیازِ مطلب کینٛہہ اَسہِ چھِ آسان سیکنڈ ییر ٹُو فاینل ییر چھِ آسان أسۍ کرو سپوز یِم چھِ 40 یا 50 رٮ۪تھ چھِ یِم یِوان تقریٖبن چھِ مطلب پرُس پٮ۪ٹھ تہِ گٔے 8 رٮ۪تھ ضایہِ یِہُس تہِ گٔے 2 رٮ۪تھ ضایہِ گوٚو تقریٖبن یوٗتاہ اَسہِ کلنِکل ایکسپوجر مِلُن گژھِ تھرٛوٗ آوُٹ اوور MBBS سُہ چھُنہٕ برابر مِلان کِہینۍ تہِ اینڈ دیٹ ول ڈیفنِٹلی رِفلیکٹ اِن اوور کلنِکل سیٹنگس پگاہ. سُہ چھُ تتھ چھُنہٕ کانٛہہ تہِ مطلب کہِ نگیٹِو اِنسان ڈِنایل چھُنہٕ کانٛہہ تہِ مطلب آپشن. سو بیسٹ اوس یِہے کہِ یا مطلب رِسٲرٕچ ؤرک چھِ مطلب کٲنٛسہِ رِسٲرٕچ کران فیٖلڈس منٛز چھِ گژھُن سُہ ہیٚکہِ نہٕ گٔژھِتھ کِہینۍ تہِ نہٕ. کومنٹی سٹڈیٖز چھِ پیوان کرٕنۍ تِم تہِ گژھن کِہینۍ تہِ نہٕ. کلنِکل ٹرایلٕز چھِ آسان کینٛہہ چلان مطلب یِم انلیس اینڈ انٹل پیشنٹس آسان مطلب ایکسپوجر ڈاکٹرس سۭتۍ تِم تہِ چھِ ہٮ۪کان گٔژھِتھ کِہینۍ تہِ نہٕ. أسۍ کرو سپوز ؤنکیٚنس کانٛہہ ٹرایل چلان پیشنٹ کانٛہہ مطلب سپوز 1000 پیشنٹ ٲسۍ اینرول کُنہِ سٹڈی خٲطرٕ تِم ہٮ۪کن ؤنکیٚن وٲتِتھ کِہینۍ تہِ نہٕ اینڈ دیٹ ول ڈیفنِٹلی امپیکٹ د سٹڈیٖز یا مطلب سُہ کران سُہ گژھِ بٕتھِ پگاہ رِفلیکٹ. اوور آل چھُ واریاہ زیادٕ سِنیریو چھُ مطلب واریاہ ہٮ۪کو ؤنِتھ ؤرٕس تہِ چھُ ؤنکیٚن کیونکہِ کلنِکل ٹیٖچنٛگ چھنہٕ کِہینۍ تہِ نہٕ گژھان فیٖلڈ ؤرک چھُ سُہ چھُنہٕ گژھان کِہینۍ تہِ نہٕ. یا یُس آن لاین وۄنۍ کرِ اِنسان ؤنکیٚن آن لاین کوچِنٛگ چھِ آسان یا آن لاین ٲسۍ کینٛہہ گژھان تِم پوڈکاسٹ ٲسۍ گژھان مطلب اِنسان اوس تِم کنیکٹ کران. ؤنکیٚن چھِ وۄنۍ نیٹؤرکٕچ تہِ پرابلم سُہ تہِ ہیٚکہِ نہٕ گٔژھِتھ کِہینۍ تہِ نہٕ. یا ؤنکیٚن چھُ کووِڈ چھِ مطلب چلو أسۍ چھِ لۄکٹی یِم مطلب سٲنۍ سیٖنیر چھِ تِم چھِ کووِڈ مطلب
فایٹ کران تِمن تہِ گژھِ وٕنکٮ۪ن آسُن مطلب ایٹ ہینڈ گژھِ تِمن آسُن سورُے کینٛہہ وٕنکٮ۪ن مطلب یہِ تہِ وٕنکٮ۪ن تھرٛوٗ آوُٹ وٲلڈٕ چھُ وٕنکٮ۪ن گژھان رِسٔرٕچ نوٚو چھُ یِوان تِم ہیٚکن نہٕ سُہ مطلب وٕنکٮ۪ن ایٚسٮ۪س کٔرِتھ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ کیٛازِ ییٚتہِ چھُ مطلب واے فاے چھُ ییٚتہِ آسان سُہ تہِ چھُنہٕ گژھان ییٚتہِ کُنہِ زَن مطلب ٹیٚرِشٹری اِنسٹِٹیوٗٹَن منٛز چھُنہٕ سُہ تہِ آسان منٛز ایویلیبٕل کِہیٖنۍ تہِ نہٕ سو دیٹ وِل ڈیفنِٹلی اِمپیکٹ اکھ سٲنۍ پڑٲے تہِ تہٕ پٕلس فیوٗچر تہِ اینڈ آی ڈونٹ تھِنک وی آر ایٹ پار وِتھ اَدر students in our country or state abroad. Exactly. Kaisar, thank you so much for sharing your concerns with us. We really are like sympathetic, and we hope کہ situation improve ہو جائے اور آپ لوگ Inshallah, واپس اپنی پڑھائی پہ دھیان دے سکے. So now I will turn to Amin. Amin, آج کل کا دور آپ نے بہت ہی اچھی طریقے سے جو پیڈاگوجیکل اور فلسافیکل طریقے سے وہ ایک بتایا کہ جو استاد کے ساتھ بیٹھنا یا جو اس کا وہ ایک الگ سا ماحول بنتا ہے جو آج کل کا ہمارا جو ماڈرن ورلڈ کا ایک الگ سا سسٹم ہے وہ الگ ہے ایز کمپیئر ٹو دا اولڈر ورلڈ. سو ابھی ایک طرح سے وہ زوم ریولیوشن آیا ہے ان دا سینس کہ زوم لیکچرز بہت ہو رہے ہیں. تو کشمیر کے تناظر میں تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ زوم جو لیکچرز ہے یہ کس حد تک یہ کامیاب ہو پایا ہے کشمیر میں؟ Tahir sir, am I audible to you? Yeah. Okay. So before coming to your question, sir, actually I would like to share a message through this platform to the administration and the university administration in general, state administration, because I may not get a chance thereafter. So right now the most immediate issue that we have been suffering from for since this I shall say this pandemic, since the inception of this pandemic COVID-19. So وہ میسج یہ ہے کہ ہم جو ہے اس وقت پروموشن کے لیے جو ہے لڑ رہے ہیں, تو ہم اپنے ریسپیکٹڈ وی سی صاحب اور باقی ان لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں اس پلیٹ فارم کے تھرو. ایکچولی آپ کہیں کہ ایک قسم کی امپارچونیشن ہے یہ کہ آپ جو ہمیں پروموٹ کریں نیکسٹ سیمسٹر میں, تاکہ ہمیں کم سے کم اتنا تو معلوم ہو جائے کہ ہم کس سیمسٹر میں ہیں. اور جو ہے میں فورس میں پہنچنے والا ہوں, تو منیمم ہم جو ہے اپنے پروجیکٹ اور فورس سیمسٹر پہ فوکس کریں اور وہ جو ہے ریزلٹ اورینٹڈ ہو اور ہم جو ہے زندگی میں آگے بڑھیں. جو بھی ہوا سو ہوا, پاسٹ کو ہم بدل نہیں سکتے. اور دوسرا یہ ہمارا اسٹیٹ ایڈمنسٹریشن سے, اسٹیٹ نے یو ٹی ایڈمنسٹریشن سے ہے, لیفٹیننٹ گورنر, باقی جو بھی اس میں ڈیل کرتے ہیں, میں تو ٹیکنیکل ڈیٹیلس میں وداؤٹ گوئنگ انٹو دا ٹیکنیکل ڈیٹیلس, وہ یہ کہ ہم جو ہے رینٹ پچھلے کئی مہینوں سے بغیر رہنے وہ بھر رہے ہیں. مطلب پچھلے ایک سال سے میں صرف رینٹ بھر رہا ہوں, میں روم شفٹ نہیں کر سکتا, میرے پاس کتابیں ہیں, کپڑے یہ ہیں, اور یونیورسٹی میں ہاسٹل میں اتنی اسپیس ہے نہیں کہ وہاں اکوموڈیٹ ہو جاؤں, اور وہاں وہ جو ہے کمفرٹیبل لائف بھی نہیں ہے جو ہم چاہتے ہیں. مطلب جس بیک گراؤنڈ سے میں خود آیا ہوں, تو وہ جو ہے اس رینٹ کے معاملے میں کوئی نوٹیفیکیشن ایشو کریں, اور کم سے کم مکان مالکان سے اتنا تو کہیں کہ کیونکہ ایک رولر جو ہے وہ گاڈ آف دی ارتھ ہوتا ہے, تو جو گاڈ آف کشمیر ہیں جو اس کو رول کرتے ہیں, بیکاز وی آر رولڈ, دے آر رولرس, تو وہ اگر ایک نوٹیفیکیشن اتنی ایشو کریں یار کہ کم سے کم یہ مورل لیول پہ ہی ایک اوبلیگیٹ ان کو کیا جائے کہ 50% رینٹ کم سے کم معاف کرو, یا سارا ہی چھوڑ, کچھ نہ کچھ ہم جو ہے بالکل پیس رہے ہیں. مجھے 12-13 ہزار روپے جو رینٹ دینا ہے, تو ایک ایز اے اسٹوڈنٹ مینس آئی ڈونٹ ہیو اینی ارننگ ہینڈ رائٹ ناؤ, اینڈ مور اوور obviously to whatever family you belong to, means to whom so to wherever you have come from, the background particularly. So it is not always the case that while being an student you will be able to incur so many expenditure. تو وہ بھی یہ جو ہے ایک میسج تھا. تو اب آپ کے کوشچن کی طرف آتے ہیں, وہ یہ کہ یہ جو ہے دنیا جو ہے اب زوم ریولوشن ہو گیا ہے. تو میں یہ نہیں کہوں گا کہ دنیا زوم ریولوشن ہو گئی ہے, یورپ اور ویسٹ زوم ریولوشنائز ضرور ہوا ہے. تو ہم تو ایشین میں جو ہیں ہم تو وہی بلی رہیں گے, اگر ہم نے میٹ کھا لیا ہو تو ہمارا وہی 1.25 سیر وزن رہنا ہے, چاہے ہمیں میٹ کھانے کے بغیر ہمیں تولا جائے یا اس کے بغیر, چاہے کھانے کے بغیر یا کھا کے, ہم تو 1.25 سیر ہی رہنے ہیں. تو اینی ہو یہ زوم ریولوشن نہیں ہوا, ایکچولی پروسیجر تو وہی چل رہا ہے جو کہ پچھلی کئی صدیوں سے چلا آ رہا ہے کہ ایک استاد جو ہے بچوں کو پڑھا رہا ہے. اب کیا ہوا کہ اس میں انہوں نے جو ماڈرن ٹیکنیکس ڈیولپ کی ہیں کہ جتنے بھی پاسبل ٹولس اور وہ جو ہے ٹولس ہیں جس کے تھرو کمیونیکیٹ علم کیا جائے, ان کو جو ہے آپ اپنی کلاس روم میں لے کے آئیے, تاکہ ہو سکتا ہے اس پہ بچے کی جو ہے وہ ظاہر سی بات ہے, جب ایوولوشن پروسیس جو مسلسل چل رہا ہے, ہمارا ارتقا ہو رہا ہے سوچ میں, کانشیسنیس میں, وہ بندروں والا ارتقا نہیں, مطلب کانشیسنیس میں جو ہمارا ارتقا ہو رہا ہے, تو وہ اس حساب سے
उस हिसाब से तो वो सारी चीजें क्लासरूम में आ गई, मगर उसका तो हमें फायदा ही नहीं हुआ। हम तो बेचारे वही 18वीं सदी में जो है चले आ रहे हैं। मैं ना लाइब्रेरी से कनेक्ट हूँ, ना बुक्स से कनेक्ट हूँ, ना किसी ऑनलाइन लेक्चर सुनता हूँ यूट्यूब पे, उससे भी डिस्कनेक्ट हूँ। 360 पीपी पे जब रखते हैं हम उसको पिक्सेल्स पे, तब जाके हमें कुछ वो दिखाई देता है वहाँ। वो पूरा दिन लगता है हमें 30 मिनट की वीडियो सुनने में। मैं ऑडियो सुनूं, वीडियो सुनूं, मैं तो कंफ्यूजन में हूँ। अब इस हालात में जाहिर सी बात है हर इंसान को जो है सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट वो जो है करना पड़ता है, तो हमें भी करना पड़ेगा। तो जूम यहाँ रेवोल्यूशन नहीं आ सकता है। सबसे पहले जूम रेवोल्यूशन तो बाहर बेंगलोर में नहीं आया, इनकी जो टेक्नोलॉजिकल सिटी जिसको कहा जाता है, या मुंबई में वो जो है बॉलीवुड टाउन जहाँ बहुत बड़े बड़े वो सितारे बैठते हैं, तो वहां नहीं आ पाए। तो यहाँ क्या, वहां भी उनके पास स्लम्स हैं, वहां भी बहुत सारे बच्चे, तो हजारों लोग ऐसे हैं जो जूम रेवोल्यूशन, तो इसका कश्मीर से तो कोई लिंक ही नहीं है। खासकर जेहलम वैली में तो बिल्कुल खत्म। चिनाब वैली, पीर पंजाल, ये जो है एरियाज, इनमें अगर कभी 4G ये डाल दें तो शायद किसी हद तक। और सबसे बड़ी बात, जो उस्ताद जो रिक्रूट किए हैं आप लोगों ने इस जूम ऐप को इस्तेमाल करने के लिए, उस्ताद हैं। तो उस्ताद पहले वो हो ना जिसके पास इल्म हो। उस्ताद बेचारा खुद जो है 4 डेटा हिस्ट्री की पढ़ के JK SSB क्वालिफाई करके आता है, उसके बाद वो बेचारा क्या बोलेगा, अपना सर बोलेगा, या पता नहीं RT में कितने इन लोगों ने रिक्रूट करके। तो हमारा बैकग्राउंड जो है वो उस पैरामिड का, एक्चुअली एजुकेशन इज ए पैरामिड, यू हैव टू गो टू दैट टॉप। वो जो टॉप एक पॉइंट है, आपने वहां रीच करना है। वो टॉप क्या है कि आप दुनिया में जो है रिसर्च करो, फिर आखिरी हद रिसर्च की है कि आप जो है आप खुद देखो दुनिया में और दिखाओ इनको कि ये जी मैं समझता हूँ, ये मेरे फाइनल एनालिसिस हैं। तो वो जो लेयर्स हैं, स्टेजेस है उस पैरामिड की, वही इन्होंने, वही जो है इस पूरी टेरिटरी के अंदर जो है उनकी बुनियाद वो जो है उसमें सिमट पूरा नहीं है। उसमें मिट्टी कहीं मिक्स कर दी गई है, कहीं जो है वो थोड़ा सा पानी एडिशनल डाला दिया गया, किसी तरह वो ढांचा जो है, बहरहाल हम यहाँ तक पहुंचे हैं। तो अब जो है हमारा मसला जो है वही सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। तो जूम रेवोल्यूशन यहाँ नहीं आ सकता। जूम रेवोल्यूशन टोटली इररिलेवेंट है, ये सिर्फ वेस्ट यूरोप के लिए है, ये उन्हीं लोगों के लिए रहना भी चाहिए। बहुत शुक्रिया, हमें इसकी बहुत जरूरत नहीं शुक्रिया है। अमीन, बहुत शुक्रिया अमीन, जो ये रिफ्लेक्शन आपने दी, जो भी आपने जिस भी तनाजुर में बात की, हम तक भी मैसेज पहुंची, और उम्मीद ये भी है कि अवाम इस पे फिक्र तुरमत, और बहुत सही बोला। मसले ये कि सोन एजुकेशनल सिस्टम यह पूरे ढांचे यमिक सन उस्ताद सोन एडमिनिस्ट्रेशन यह सोरी फॉल्टी, इट्स वेरी रिकेटी। तो इसमें फॉल्ट्स हैं। नॉट दैट कि स्वीपिंग स्टेटमेंट छुन कि हर अकिस मजन प्रॉब्लम, अस बेहतरीन उस्ताद ते, बेहतरीन स्टूडेंट्स ते, बेहतरीन सिस्टम ते, लेकिन एट लार्ज अगर इस वो प्रॉब्लम्स भी हैं, और बहुत सीरियस प्रॉब्लम्स हैं जिनको एड्रेस करने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। मुजम्मिल, चूंकि हमने वक्त एक्सीड सर, किया, मगर आप स्टूडेंट्स हैं और ये स्पेशल सेशन है, इसीलिए हम लास्ट राउंड एक करेंगे। बुबात तो निशन अख सवाल कर मो बताए तो सिर्फ सर वन लास्ट पॉइंट है ऐड करें। ऐश करो। हाँ, मतलब I might have committed this mistake that all the teachers in Jammu and Kashmir are not of that conscious level that they can communicate their message that they have learned. This true कि sweeping statement छो wrong, this इल्जाम तुमन पर, मगर यम बचेर तुमन में जन तुम खुश नसीब इंसान है, यमो इल्म त हासिल कर्मुत ओसुक वहीं दिहान तुम बोट या फ्यूचर यम जनरेशन तुमन बोट कनास तुम बनहन वहीं, उनको वो इल्म हासिल होता, मगर तुमन छुना टूल पासान, तुमन छुन सो वेई लोमुत कहाँ पासान कि तुम करें कम्युनिकेट, तुम छ तसै डिप्रेशन में 35 वरी रोजन पतिल तिहज रिक्रूटमेंट गसन तशे। मैं suppose a person who has studied for the age of 35 or 40 years almost, या 35 में कम से कम PhD गसन, तो thereafter he wants to convey the knowledge that he has obtained, पच तमिस सिस्टम तिस कर जकड़न कि तमिस वनन कि च कमाओ सिर्फ और पत बनाओ स घर और दैट्स ऑल, सो तथी में ऑक्यूपाई गहित पनी जिंदगी करन वो जो है कंप्लीट। तो सुन प्रॉपर वे से देवन। फिर भी ऐसे लोग हैं, हम उनको सलाम करते हैं, सैल्यूट करते हैं कि ये मतलब वो जो है पैगाम पूरी तरह से देते हैं डिस्पाइट गोइंग थ्रू ऑल दिस वो जो है कन्वल्सिव सर्कमस्टांसेस। बेशक बेशक, अगर इस पन्न पानन कुन ते नजर दिमो, बुशुस येतन खड़ा, तुह छु युता असल पठ वनान, तुह छु ये सोच, वो किसका नतीजा है? यह तिमनी उस्तादन हस मेहनत। अगर न ऐसी बेहतरीन उस्ताद आसान, शायद आप आज ये नहीं बोल पाते। तो ऐसे उन्हीं शऊरी आमद पाने माश, क्योंकि अकेला शुबा बस अल्लाह ताला संजात, तो तामने हेचनावन बोला है, हेचोन कीन, हमें गाइड की ज़रूरत होती, जैसे आपने कहा। तो आपका इस लेवल का इमेजिनेशन होना, ऐसी रिफ्लेक्शन होना, ये भी इस चीज़ की अक्कासी करता है कि आपको बहुत बेहतरीन उस्ताद मिले हैं। तो तिमन तिश सलाम, यम सन सारी उस्ताद छ तिहुंद वारिया एहतराम। अलबत्ता मसाइल छी, हमारा सिस्टम ऐसा है, ऐसे हालात हैं,
اور ایسا انوائرمنٹ ہے یتھ مز ہر اخ امپیکٹ گژھان، یہ سہ پلیگنگ سچویشن جس میں ہر ایک پھر امپیکٹ ہوتا ہے کسی نہ کسی طریقے سے. سو بہ وات وۄنۍ مزمل لاسٹ راؤنڈ آف کوسچنز. اوکے، میون سوال اس یت کن یمو دوپ کہ یہ زوم ریولیوشن اٹس جسٹ متھ یم سات کت کرو اگر کشیر ہز کت کرو 2G اس لائک یم وچھن ول تمن ونکس تہ احساس کہ اس ہیکان کت تہ پانہٕ ؤنۍ کٔرِتھ، آواز وہ کریک ہو رہی ہے، شکل وہ کریک ہو رہی ہے. یتھس مز اگر أکس بچس دپو کہ ژےٚ علم حاصل کرن امی زوم تھرو یا یوٹیوب تھرو، یہ تو سیدھا پتہ چلتا ہے کہ تمس بچار تم سندس مستقبلس سۭتۍ کیا چھُ گژھان، اور یہ کتنی بڑی ناانصافی ہے. یتھس مز یہ ایگزامک سسٹم ایگزام چھو تُہۍ ہیوان یا تُہۍ پرموٹ چھو کران فرام ون سیمسٹر ٹو دی ادر، یہ کتنا آپ کو لگتا ہے یہ کوتاہ صحیح چھُ یا یہ کوتاہ افیکٹو چھُ، ام سۭتۍ کوتاہ امپیکٹ چھُ تہندس کیریرس یوان، یہ ما چھُ گژھان سُہ آگے دوڑ پیچھے چھوڑ تہٕ اینڈس چھُنہٕ تُہۍ کُنہِ کارسٕے لایق روزان؟ دیکھو توصیف اس پہ میں یہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں، جو آپ نے ایگزامس کے ریلیٹڈ بات کی، کوشچن کیا، تو ایکچولی کیا ہوا تھا اپریل کے مہینے میں UGC گائیڈ لائنز آئی تھی یونیورسٹی گرانٹس کمیشن سے. اس میں صاف صاف یہ لکھا تھا، یونیورسٹیز کو کہا گیا تھا کہ جو آپ کے انٹرمیڈیٹ سیمسٹرز کے جو بچے ہیں ان کو آپ نے پروموٹ کرنا ہے، یعنی ان کو آپ نے گریڈ کرنا ہے ٹو نیکسٹ سیمسٹرز. اور لیکن وہ کس بنیاد پہ کرنا ہے؟ بیسڈ آن پریویس ایئر پرفارمنس، اور 50% اس کے مارکس رہیں گے پریویس ایئر پرفارمنس کے، اور 50% مارکس آپ کو ان بچوں کو اسائنمنٹس وغیرہ دینے ہیں اسائنمنٹس. اور جو اینڈ سیمسٹرز کے جو بچے ہیں ان کو آپ آن لائن ایگزامینیشنس ان کے لیے ہونے لازمی ہے. تو یہ UGC گائیڈ لائنس تھی. پھر کیا ہوا، کشمیر کی جب بات آتی ہے تو یہاں پہ کشمیر یونیورسٹی کو بچوں نے کہا کہ ہمیں بھی جو ہے آپ بھی UGC گائیڈ لائنس فالو کیجئے، ہمیں بھی پروموٹ کیجئے جو انٹرمیڈیٹ سیمسٹرز کے بچے ہیں. تو کشمیر یونیورسٹی سے وہاں سے کوئی نوٹیفیکیشن ہی نہیں آ رہی تھی، بلکہ جو ہے وہاں کے جو ایڈمنسٹریشن تھی وہ یہ بول رہے تھے کہ ہمارا جو یہ ہے سسٹم ہے وہ باہر کی یونیورسٹی سے نہیں ملتا ہے، ہمارا کیلنڈر ان کے ساتھ نہیں ملتا ہے. تو فائنلی جو ہے جب اسٹوڈنٹس کا پریشر وغیرہ ہوا، بلکہ کچھ اسٹوڈنٹس جو ہے جو کسی حد تک جو آن لائن کلاسز سو کالڈ آن لائن کلاسز دیتے تھے، تو ان کو جو ہے وہ آن لائن کلاسز بھی جو ہے یہ اسٹاپ کرنے پڑے، یا ان کو جو ہے انہوں نے پروٹیسٹ میں کہا کہ ہم جوائن ہی نہیں کریں گے جب تک نہ ہمیں پروموٹ کیا جائے. تو فائنلی جو کشمیر یونیورسٹی سے وہ اسٹیٹمنٹ آیا کہ ہم جو ہے انٹرمیڈیٹ سیمسٹرز کے جتنے بھی بچے ہیں ان کو ہم پروموٹ کر رہے ہیں، لیکن آن دا بیسس آف جو ہے اسائنمنٹس، ان کو اب اسائنمنٹس بھرنے ہیں. بس یہی فرق ہے کہ اب ان کو سٹ ان والا وہ ایگزام، پین اور پیپر والا ایگزام نہیں دینا ہے، 3 گھنٹے بیٹھنا نہیں ہے، اب ان کو اسائنمنٹس بھرنے ہیں. اب کچھ بچے جو ہے اس سے کر رہے ہیں کہ ہمیں یہ ماس پروموشن مل رہی ہے. مجھے نہیں لگتا ہے کہ یہ کسی طریقے کی ماس پروموشن ہے، اور میں سمجھتا ہوں یہ موڈ آف ایگزامینیشن چینج ہوا. بس یہ تھا کہ پہلے 3 گھنٹے بیٹھنا پڑتا تھا، پیجز بھرنے پڑتے تھے، اب آپ کو جو ہے اسائنمنٹس بھرنے ہیں جہاں پہ آپ کا کرٹیک بڑھتا ہے، جہاں پہ آپ سوچنے کی صلاحیت آپ کو بڑھتی ہے، آپ کچھ جو ہے اپنا بھی وہاں پہ کچھ لکھ پاتے ہو، تھنکنگ آپ کی بڑھ جاتی ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ اس میں کوئی بری بات نہیں ہے، اور یہ کسی قسم کی کوئی ماس پروموشن بھی نہیں ہے. بس میں سمجھتا ہوں یہ موڈ آف ایگزامینیشن چینج ہوا. اور پھر باقی جو یونیورسٹیز ہے، آج IUST نے کہا ہم اسٹوڈنٹس کو پروموٹ کرنے جا رہے ہیں. اور پھر سینٹرل یونیورسٹی کی جب بات آتی ہے تو سینٹرل یونیورسٹی میں کیا ہوا کہ سینٹرل، جیسے یہ امین بھائی کہہ رہے تھے ابھی کہ یہ بھی ڈیمانڈ کر رہے ہیں پچھلے کچھ دنوں سے، ان کی جو شاید میٹنگ بھی ہوئی تھی VC صاحب سے، یہ بھی ان کو ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ہمیں بھی ایز پر UGC گائیڈ لائنس ہمیں بھی پروموٹ کیا جائے. اب آپ کہتے ہیں کہ کیا یہ جو ایگزامس ہے یہ سفل رہتے ہیں؟ دیکھیے میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ والا ایٹماسفیئر بالکل ہمیں نہیں مل پاتا. اور یہ بات بھی ہم جو ہے یہ ترک نہیں کر سکتے ہیں کہ جیسے نادیہ نے پہلے کہا تھا کہ ہم بالکل اچھے طریقے سے ان باقی کے اسٹوڈنٹ سے جو ہے باقی آؤٹ سائڈ اسٹوڈنٹس یا آؤٹ سائڈ جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں ان سے ہم اچھی طریقے سے کمپیٹ کر پاتے. میں نادیہ کی اس بات سے بالکل سہمت نہیں ہوں. دیکھیے بالکل یہ صحیح بات ہے کہ کشمیری اسٹوڈنٹس ہم نے جو ہے دیکھا ہے، جو کہ کچھ بھی ہم نے جو ہے سفر جن سچویشن سے ہم نکلے ہیں،
لیکن پھر ہم نے وہ چیزیں سارے کے سارے سیکھے ہیں جن سے ہم ان سچویشن سے آگے بڑھ گئے. لیکن جہاں پہ آپ کو ایک آؤٹ سائڈ اسٹوڈنٹ کو آج جو ہے ایکسیس مل رہا ہے آکسفورڈ یونیورسٹی کی لائبریری تک, وہاں کے جرنلسٹ تک, وہیں پہ آپ کشمیر یونیورسٹی کشمیر کا اسٹوڈنٹ ہے اس بیچارے کو اپنے جو ہے آن لائن کلاس تک جو ہے ایکسیس نہیں مل پاتی ہے جو اس کو یہی پہ ملتی ہے. وہ یا تو آڈیو اس کو رکھنا پڑتا ہے یا ویڈیو رکھنا پڑتا ہے, دونوں وہ سلیکٹ نہیں کر پاتا ہے بیکاز آف دس 2G. تو مجھے نہیں لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں یہ بات صحیح ہے کہ ہمیں جو ہے سفر کرنا پڑتا ہے, اور ان اسٹوڈنٹس کے ساتھ ہم جب آگے بڑھتے ہیں تو وہاں پہ ہم ان کے ساتھ کیسے کمپیٹ کر پاتے. وہ ایکسیپشنل کیسز ہوتے ہیں جو کمپیٹ کر پاتے. میں سمجھتا ہوں کہ سفر ہوتے ہیں اور اس کا امپیکٹ بالکل ہوتا ہے, اس کا امپیکٹ ہے. اور ایک اور بات یہ ہے کہ آگے جب ہم آگے بڑھتے ہیں وہاں پہ آپ یہ نہیں بولتے, کشمیری اسٹوڈنٹ کہیں پہ باہر جب کمپٹیشنز میں آ جاتا ہے وہاں پہ یہ نہیں بولتا ہے کہ میں جو ہے لاک ڈاؤن سے آیا ہوں, میں انریسٹ سے آیا ہوں, میں نے یہ سفر کیا, میں نے 16 دیکھا, میں نے 19 دیکھا, میں نے 10 دیکھا, میں نے 8 دیکھا, میں نے 90s دیکھا, میں جو ہے کلاس روم گیا ہی نہیں, میں نے اتنے لاک ڈاؤنز دیکھے, میں نے ECs دیکھے. وہ وہاں پہ اس کا کوئی سننے والا نہیں ہوتا ہے. جب بڑے کمپٹیشنز ہوتے ہیں تو وہاں پہ ہماری یہ باتیں کون سننے والا ہے, وہاں پہ کمپٹیشن فیئر ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں امپیکٹ ہے جس سچویشن میں, جس کانفلکٹ میں اور جن سچویشن سے ہم گزر رہے ہیں اس کا امپیکٹ رہتا ہے. اور جب ہم آگے بڑھتے, جب کشمیری اسٹوڈنٹس آگے بڑھتے ہیں وہاں پہ یہ امپیکٹ جو ہے صاف صاف دکھائی دیتا ہے. اس قسم کا جو ہے ہم کمپٹیشن نہیں کر پاتے جس کا ہم شاید کر لیتے اگر ہم بھی اس نارمل سچویشن میں ہوتے. بالکل بالکل غازی مزمل, ہم بالکل اتفاق رکھتے ہیں. جتنا بھی آپ نے یہ خاکہ آپ نے کھینچا, جتنے بھی آپ نے جو ایکسپلینیشنز, جو آپ نے کی پوائنٹس ابھارے, وہ اس سے ہم بالکل اتفاق رکھتے ہیں. بہت پرابلم ہوتی ہے اور ہماری سچویشن پیکیولر ہے. تو اب آگے بڑھتے ہوئے نادیہ سے میرا سوال ہے کہ نادیہ, آپ نے سنا کہ مزمل کیا کہہ رہے تھے, تو آپ کے امیجیٹ کیا ہے ڈیمانڈس؟ اب کیا آپ چاہتے ہو کہ ان کلاس مطلب آن کیمپس کلاسز ہو یا زوم لیکچرز ہو, تو امیجیٹ جو ڈیمانڈس ہے آپ کی وہ کیا ہے؟ آپ کو انمیوٹ کرنا پڑے گا اپنا. Am I audible now? جی سر جب یہاں پہ کووڈ اسٹارٹ گیا تو یہاں پہ گورنمنٹ آفیشلز ہے, they decided to take Zoom. سر زوم کلاسز یہاں پہ اسٹارٹ کی, بٹ ہمیں پتہ ہے یہ چیز چل رہا ہے تو اٹ از ناٹ پاسبل کہ وی کین کنیکٹ تھرو 2G آن دی زوم کلاسز. اور سر ہمیں پتا ہے کہ ہم ایسے میں رہے, being a student, I'm not targeting anyone, nobody, I'm just talking as a student level, کہ ہمیں پتا ہے کشمیر میں کوئی سرٹینٹی ہوتی ہی نہیں ہے. So this Zoom class, I think this is not going to work, and no, it is working right now. کیونکہ آئے دن بہت سارے ایشوز یہاں پہ ہوتے جس کی وجہ سے کچھ اسٹوڈنٹ جوائن کر پاتے ہیں Zoom classes and some are not attending the Zoom classes. Then sir, how is it possible that we students tomorrow can go in the examination hall and fill our paper? Sir, it's totally impossible thing. Being the student of Central University, we demanded mass promotion. Otherwise, is demanding mass promotion in professionalism, but what are the conditions, what are the present situation, what the present demand, that's mass promotion. ہم نے سر جو انٹرنل اسسمنٹ ٹیسٹ دیے ہیں ہم اس پہ بول رہے ہیں ہمیں ماس پروموشن دیجیے. ہم نے VC صاحب کو بھی ای میل کیا, ان بھی ہم جو ایشوز ایس کی جو اسٹوڈنٹس ہیں ہم چاہتے ہیں ماس پروموشن along with our backlog subject, اور ہم ماس پروموشن ایز انٹرنل بیسس جیسے UGC گائیڈ لائن پرووائڈ کی. تو ہمارے سب ہے within some days we are going to give a decision that should be definitely student oriented. اور سر اگر ہم بات کریں لاسٹ میں پھر اگست سے لے کے آج زیادہ میں
वो है स्टूडेंट एक शोबे में I think I'm sorry, Nadia. Sorry. We कोई have भी लेक्चर नहीं दी, nothing Nadia. at all. हमारी ये request है, मुझे उम्मीद कि हम हमारी ये मैसेज जब Sorry, Nadia, शायद network problem उनकी message हम तक नहीं पहुंच पा रही है. Extremely sorry for that. So went to मेरा last सवाल. ये Can you hear me? Can you hear me? Nadia, Hello? Nadia, तुहंस आवाज Sir, can you hear me? हमें यहीं पर कट करना Can you पड़ेगा hear me? सवाल. आपकी आवाज क्रैक हो रही है. Now I will go to Kaisar. Kaisar, मेरा last question है आपसे Can you hear me? कि यूसमिन के ना अब हम देख रहे हैं कि ये हालात का किस तरीके से इम्पैक्ट हो रहा है, कूदा क्या छुआ था. सो ऐसे में डू यू फील कॉन्फिडेंट जो आपने कोर्स किया या प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस आपको मिला या जो भी प्रैक्टिकल नॉलेज मिल रही है, तू शू तथ सितन कॉन्फिडेंट बासान कि तुई हेक्यू अपॉन लाइक जो लार्जर स्टैंडर्ड्स हैं तथ मजन हेक्यू तुई पन हायर एजुकेशन कंटिन्यू करित, क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स अगर इस वजह मेडिसिन एक आसान तिमन पेवान तिम कोशिश करान नेबर गसनिच, मे बी हिंदुस्तान नेबर ति गसनिच अब्रॉड, या उस स्टैंडर्ड पे पहुंचने की जहां पर वो अपने आप को अच्छे से एस्टैब्लिश कर पाएं, या पोस्ट ग्रेजुएशन या स्पेशलाइजेशन सिम तिमन करनिश आसान तथ खतर तिमन वारिया एग्जाम्स पेवान क्वालिफाई करिन, और जो खासे मुश्किल और प्रैक्टिकल नॉलेज पे डिपेंडेंट होते हैं. वैकेंस शुवा तो तम लेवल हुंद एक्सपोजर तो तम लेवल हुंद नॉलेज वातान कि तुशु पन पान कॉन्फिडेंट पासान दैट you'd be able to stand up to those expectations and move into these specializations. जी सर اتھ منٛز چھِ سر زٕ مسلہٕ. اگر أسۍ وٕچھو ایوریج میڈیکل سٹوڈنٹ یُس چھُ مطلب یُس ایوریج ایڈمِشن چھِ گژھان میڈیکل کالجس منٛز چھِ پران 5 ؤری کٔرۍ تِم وۄنۍ یِتھ پٲٹھۍ یُتھ کانٛہہ سِنیریو ییٚتہِ چھِ یِتھ پٲٹھۍ تِم مطلب پریکٹِکل ؤرٕک کٔر یا تھیوری پاٹس تِم کور چھِ آسان کوٚرمُت, اگر ایوریج سٹوڈنٹ وٕچھو مےٚ چھُ باسان تٔمِس خٲطرٕ چھُ واریاہ مُشکل, کیازِ کینٛہہ مطلب واریاہ مطلب یِم چھِ ایریاز چھِ لیکن حظ روزان چھِ, اور تِم گژھن ڈیفنِٹلی پگاہ رِفلیکٹ اگر پگاہ کانٛہہ کمپٹیٹِو ایگزام آسہِ, جیسے پلیب چھِ گژھان یو ایس ایمبلی, دے آر ویری ڈِپینڈنٹ آن پریکٹِکل سکلز, سو ڈیفنِٹلی سُہ گژھِ تتہِ رِفلیکٹ. بٹ دیر آر سم سٹوڈنٹس یِم چھِ آسان پار ایکسلینس, تِم چھِ آسان مطلب گاڈ گفٹڈ, دے کین کمپیٖٹ, مگر تِم فیوٗ ایگزامپلز وی کین ناٹ ٹیک دیٹ ایز اے روٗل. أسۍ ہٮ۪کو نہٕ 2-3 لڑکہٕ 2-3 لڑکہٕ کرن پگاہ مطلب کانٛہہ بوٚڑ ایگزام کریک, أسۍ ہٮ۪کو نہٕ تتھ پٮ۪ٹھ وٹ تُلِتھ کینٛہہ کہِ مطلب کٲشُر اکھ چھُ, جیسے مطلب ہماری عادت یہِ ہے کہِ کانٛہہ کٲشُر چھُ گژھان کُنہِ رِسٔرچس منٛز, أسۍ چھِ پتہٕ روزان 15 دۄہن چھِ آسان اخبارس پتہٕ یِہے کٹنگ کہِ پھلٲنۍ کٲشُر کوٚر کیٛاہ تام, فِستٲنۍ کٲشُر کوٚر کیٛاہ تام. مےٚ چھُ باسان یہِ چھُ واریاہ زیادٕ غلط. مطلب أسۍ چھِ مطلب بیٖنگ اوورلی آپٹِمِسٹِک, اَسہِ پزِ وی شوڈ بی نیوٗٹرل ٹُو دِس فِنامِنا. مےٚ چھُ باسان ایوریج سٹوڈنٹس خٲطرٕ چھُ واریاہ مُشکِل گژھان, ہی از ناٹ ایبل ٹُو کمپیٖٹ وِد سٹوڈنٹس یِم مطلب باقیو کنٹریٖزو پٮ۪ٹھ چھِ آسان, کانٛہہ تہِ فیٖلڈ ٲسِن, بی ایڈ میڈِکل فیٖلڈ, انجینئرنگ فیٖلڈ یا اکیڈمِکس ٲسِن, تِمن خٲطرٕ چھُ واریاہ مُشکِل. سو ایڈمنسٹریشنس پزِ یا مطلب یِم سٲنۍ یونیورسٹیٖز چھِ مطلب چاہے کنڈکٹ چھِ کران انجینئرنگ ایگزامٕز چھِ کران یا میڈِکل پروفیشنل ایگزام یا اکیڈمِکس تہِ وَنو, تِمن پزِ تھوڑا بہت کینٛہہ چینجز کرنہِ پننِس یتھ منٛز یتھ کٔرِکیوٗلمس منٛز, کہِ تاکہِ یِم لیکویز اَسہِ روزان چھِ ڈیوٗ ٹُو سم سِنیریوز آوُٹ ہِیر, تِم گژھن ایٹ این أرلِیسٹ فِل کرنہٕ. سیمسٹر سسٹم چھُ مطلب دے شوڈ ڈوٗ اوے وِد دِس, یا میڈِکلس مطلب میڈِکل پروفیشن چھِ ایٹ لیٖسٹ میڈِکل یا انجینئرنگ فیٖلڈ یِمن منٛز پریکٹِکل ؤرٕک چھِ, دے شوڈ بی الاوُڈ ٹُو رن in whatsoever case possible. کینٛہہ تہِ گژھِ تن, دے شوڈ ناٹ بی مطلب سمپلی ٹولڈ ٹُو گیٹ گو بیک ہومز, پتہٕ دِن تِم بیٚیہِ ؤہٕرۍ پتہٕ چھِ أسۍ ژھانڈان کمپنسیشن, جی ہمارا سیلبس کم کرو, ہُہ کرو یہِ کرو, اَسہِ چھِ آسان ہمیشہِ ڈِمانڈ یِہے, اَسہِ چھِ کٲشرٮ۪ن اَمے منٛز درٛامُت, سیلبس کٔرِو کم بس, اَسہِ چھُنہٕ اَمہِ بغٲر کِہینۍ تگان. سُہ چھُ اَسہِ اِن شاٹ رن چھُ اَسہِ باسان کہِ وَلہٕ سا أسۍ گٔے پاس جلدی, اَسہِ وی آر ڈن وِتھ اوور ڈگریٖز, بٹ in future that will cost us a lot. مطلب education should not be the thing that should be hit get the first hit, but it is very unfortunate کہ ییٚتہِ چھِ آسان ایجوکیشن یوتن یُس ہِٹ چھِ کھٮ۪وان, باقٕے چھُ سورُے کینٛہہ چلان, مُلٲزِم چھِ آسان لاگان تِم تہِ چھِ لاگان, پرٛٮ۪تھ کانٛہہ بِزنس تہِ چھُ سورُے ٹھیٖک ٹھاک, مطلب کم چھِ گژھان اِفیکٹ, ایجوکیشن ٹیکس the very most hit. So I don't think we are at par with others, so we should come up with things that will do away with these lacunae, and inshallah hopefully things get better. We can only Inshallah, hope. hopefully. Shukriya Kaisar. So before we conclude, مجھے بس امین سے ایک سوال پوچھنا ہے, لیکن امین بس 2 منٹ میں آپ کو جواب دینا ہوگا اس کا, ٹھیک؟ آپ نے بات کی تھی کہ یہ میں ابھی بھی اس کی یہ رینٹ یا ایریئرز بھر رہا ہوں, جو بھی آپ کے جو اکوموڈیشن ہے, ہاسٹل ہے یا باقی. اگر ہم لارجر سچویشن کی بات کریں 5 اگست سے, کیونکہ ہماری جو اگر کشمیر کی بات کریں, میجورٹی جو لوگ ہیں, خاصے جو لوگ ہیں, وہ مزدوری کرتے ہیں یا ایگریکلچر پہ ڈپینڈ کرتے ہیں, اتنا زیادہ ہم لوگ سرمایہ دار زیادہ لوگ ہمارے نہیں ہیں.
اگر ہم ان کی بات کریں تو 5 اگست سے کسی کا کام نہیں چلا ہے، ہر گھر سفر کر رہا ہے، ہر گھر میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی تنگی ہے اس وقت. تو ایسے میں کتنا ایزی رہتا ہے ان کے لیے اپنے بچے کی فی دینا اور یہی رینٹ پے کرنا. اور اس کو کیا سرکار نے مد نظر رکھا ہے؟ کیا گورنمنٹ یا یونیورسٹی ایڈمنسٹریشن اس کا کچھ خیال کر رہے ہیں کہ آپ کو تھوڑی سی رعایت ملے کہ آپ فیس نہ دیں یا کم ہو جائے آپ کی فیس، یا آپ کے ہاسٹلز یا جہاں رینٹ پہ رہ رہے ہیں وہ کم ہو جائے، جیسا کہ کچھ جگہوں پر تو ہو بھی گیا ایسا، اور جن کا میں نام نہیں لوں گا کیونکہ وہ ہماری دنیا سے کافی منفرد ہیں، وہ افورڈ کر سکتے ہیں ویسا. مگر وہاں پر کیونکہ ہم تو کافی خاصے مشکل حالات کا سامنا کر رہے ہیں، 1 سال سے لوگوں نے کام نہیں کیا. توصیف سر، جو کوشچن آپ نے وہ ریز کیا ہے یہ تو ایک مطلب ٹرمینڈس امپورٹنس کا کوشچن ہے، کم سے کم اس پرٹیکولر اسپین آف ٹائم میں. دیکھیے اس میں ایک چیز یہ ہے کہ ہم ظاہر سی بات ہے آل اوور فیملیز ان کشمیر دے ڈیپینڈ، آئی شل ناٹ آل بٹ نیئر اباؤٹ 90% or 95% families depend upon agriculture. Agriculture is the one of the main source of income to their families. تو وہیں اس میں یہ ہے کہ جو لوگ ایکچولی رینٹ پہ روم دے رہے ہیں، میں پہلے اس کو پرٹیکولرائز کرنا چاہتا ہوں، تو دے ایکچولی مینس دے ہیو سم تھنگ. تو وہ جو ہیں ان کے پاس کچھ نہ کچھ سرمایہ ہوتا ہے، چاہے بینک سے لون لے کے یہ وہ کر کے انہوں نے مکان بنایا ہوتا ہے. اب ان کا نقصان بھی نہ ہو اور ہمارا بھی اتنا ہم پہ لوڈ ظلم و ستم بھی نہ ہو، ایک قسم کی انجسٹس نہ ہو، تو جو یہ کیا کہتے ہیں رولرس آف دس ریجن جو ہیں وہ ان کو اس پہ بالکل ڈیلینیٹ کرنا چاہیے. دے شوڈ ڈیلیبریٹ اوور دس ایشو اینڈ امیڈیٹلی نوٹیفیکیشن شوڈ بی ایشوڈ mentioning that at least half morally obligation it is a moral obligation upon them. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل اخلاقی تقاضا ہے کہ آپ جو ہے کچھ تھوڑا بہت جو ہے عوامی سطح پہ ایک رعایت مطلب یہ ہونی چاہیے، ریلیکسیشن ملنی چاہیے ہمیں بھی اور انہیں بھی. تو باقی جو وہ فیس دینے کی بات ہے وہ تو بالکل مطلب کم سے کم کچھ لوگ تو اس حد تک وہ ہو پہنچے کہ ان کو زمین بیچیں گے تو تبھی کہیں فی دے پائیں گے. اگر گھر کا سامان بیچیں گے، سونا وونا جو بھی ہمارے وہ جو تہذیب میں ہے ہم رکھتے ہیں، تو وہ اگر بیچیں گے تو تبھی مطلب ممکن ہوگا. جو بہت زیادہ فیملیز کچھ اس حد تک ہٹ ہوئی ہیں، تو باقی جو تھوڑی کچھ نارمل لیول پہ ہے تو ان کو بھی کچھ قرضہ ورضہ لے کے ہی وہ فی پے کرنی پڑے گی. تو اس پہ تو ہوا ہے کہ پرائیویٹ سکولز میں کچھ فی جو ہے انہوں نے بولی تھی کہ ڈیورنگ کووڈ-19 فی شوڈ بی ناؤ نو باڈی شوڈ آسک فار دی فی پرٹیکولرلی پرائیویٹ سکولز. مگر وہاں سے پرائیویٹ سکولز نے بھی شاید وہ جو ہے پھر گورنمنٹ کو کسی چینل کے تھرو لکھ دیا کہ ہم جو ہمارے ٹیچرز جو ہیں ہم ان کو فی کیسے، ہم ان کو سیلریز کیسے دیں گے. تو ابھی وہ بھی پوری طرح سے ایشو ریزالو نہیں ہوا ہے. تو اس پہ بھی مطلب دیکھنا چاہیے. تو یہ جو رینٹ کا مسئلہ ہے یہ بہت اہم ہے، کیونکہ اس میں جو ہے ہم بھی پھنسے اور بہت سارے بندے پھنسے ہیں. تو اس پہ ہونا چاہیے بالکل جو رولرس آف اس ریجن ہے. میں نے تو پہلے ہی کہا، تو اگر پولیٹیکل سائنس کو دیکھا جائے تو رولرس آر گاڈس آف دی ارتھ. تو ان گاڈس آف دی ارتھ کو دیکھنا چاہیے اور بالکل وہ نوٹس ایشو کرنی چاہیے کہ یار کم سے کم مورل اوبلیگیشن کے حساب سے کہ اخلاقی تقاضا بھی کوئی ہوتا ہے، ہم ایک دوسرے میں بھائی ہیں، اس معاشرے میں رہ رہے ہیں، ایک دوسرے سے ہم بزنس کر رہے ہیں، ہر چیز بات کر رہے ہیں، اٹھ رہے ہیں، بیٹھ رہے ہیں، ہم نے شادیاں آپس میں کرنی ہیں، اور اسی طرح سے معاشرہ جو آگے بڑھے گا، ارتقا کرے گا. تو اگر ہم اب ایک بھائی جو ہے دوسرے بھائی کی وہ سنے گا ہی نہیں، سوچے گا ہی نہیں، وہ سوچے گا صرف اپنا، تو وہ سیلف ایگرینڈائزمنٹ یا وہ جو ہے سب کچھ خود ہی چاہتا ہے، وہ جو ہے وہ سیلفشنس جو کریٹ ہے وہ تو بالکل معاشرے میں پریویلنٹ ہے کسی حد تک. مگر گورنمنٹ اس پہ ایکٹ کر سکتی ہے. گورنمنٹ کیونکہ وہ جو ہے لوگوں کو لیڈ کرتی ہے تو وہ کچھ بھی کروا سکتی ہے، تو ان کو کرنا چاہیے. اور یہ بالکل ایک مسٹ اور یہ سب سے اہم ایشو ہے. اور یہ اتنا اہم ایشو ہے کیونکہ ہمارے یہاں ہاسٹلس بھی اتنے نہیں ہوتے ہیں. اور اب تو یہاں 3 یونیورسٹیز، IUST ہے، کلسٹر یونیورسٹی ہے، سینٹرل یونیورسٹی آف کشمیر ہے، اور وہ اسٹیٹ یونیورسٹی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے GMCs بنے ہیں. تو بہت سارے بچے جو ہے، اب سارے تو جہلم ویلی سے وہاں ایڈمیشن نہیں لیتے ہیں، بہت سارے بچے پیر پنجال، چناب ویلی، وہ جو ہے توی ویلی سے آتے ہیں، ادھم پور، سامبا، کٹھوب، ان ڈسٹرکٹ سے بھی آتے ہیں. کچھ تو ایک کا دکا جو ہے باہر اسٹیٹ سے بھی آتے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے وہ کہاں جائیں گے، وہ کیسے روم خالی کریں گے ڈیورنگ مطلب وہ جو اس سچویشن میں کریں گے، پھر وہاں سے آ کے کہاں ڈھونڈیں گے. تو اس پہ بالکل مطلب میں تو کہوں گا اگر کوئی بندہ کورٹ کو بھی اپروچ کرے، ہائی کورٹ وہاں ریٹ کرے کہ اس پہ کچھ ہونا چاہیے، تو وہ بھی زیادہ بہتر رہے گا. بالکل امین، بہت ہی عمدہ باتیں کہی آپ نے، بہت ہی اچھا لگا آپ سے یہ باتیں سن کر.
اور مزمل آپ نے اپنا وقت نکالا اور ہمیں اپنے خیالات سے نوازا، اور کیسر آپ نے بھی جو اپنے جو آپ کی گریوینسز ہیں وہ ہمارے ساتھ شیئر کیا. آپ تمام لوگوں کا میں بہت ہی شکر گزار ہوں، اور توصیف صاحب سے میں اب گزارش کروں گا کہ وہ کنکلوڈنگ ریمارکس تھے اس پروگرام کے. اوکے طاہر صاحب، یوتا میں وکینس تران فکر جو بھی ہم نے کچھ ڈسکشنز کیے ہیں، چند ڈسکشنز ڈفرنٹ سیکشنن پہ، اخ چیز رفلیکٹ گژھان کہ ہر اخ یس طبقہ تم کران پریزنٹ سو سچویشن یہ باسان تہذ پرابلم واریاہ بڑ. اس کر کووڈچ کت وہ پرابلم بڑی لگی. اس کر سوشل ورک غریبی کچھ معاشرس مز وہ پرابلم بڑی لگی. اس کر اکنامی پہ کت وہ پرابلم بہت سیریس لگی. اس کر ٹورزمچ کت تم لوگ باسے واریاہ لاچار. ونکس کران اسٹوڈنٹ کمیونٹی ہز کت، اور ہمیں احساس ہو رہا ہے کہ یہ پرابلم کتنی بڑی ہے. ایٹ لارج اگر اس پورے میپ کو ہم دیکھیں، اس پورے کینوس کو دیکھیں، ایز اے معاشرہ، ایز اے قوم، ایز اے نیشن، ہم بہت پرابلمس کے شکار ہیں. ہم لوگوں میں اس ٹائم پر کافی مصیبتیں ہیں، ہم لوگوں میں بھی ہیں اور ہم لوگوں پہ بھی مصیبتیں ہیں. اب یہی ہے کہ یہ دہے چھس ونان اس پلزن اخ أکس. اسٹوڈنٹ کمیونٹی ہمارا سرمایہ ہے. اگر اس یمن خاطر کی ہیکو کرت وہ بہت اچھی بات ہوگی. یم ونکس واریاہ سفر کران، یہ ایجوکیشن یا کوالٹی آف ایجوکیشن ییژہ سفر گژھِ، سون فیوچر گژھِ تیوتہ سفر. اس وقت اگر ہم دیکھیں یہ فیس کا معاملہ ہے، ان کی پڑھائی کا معاملہ ہے، یا یم تی ریسٹرکشنز کن تی لحاظ وہ ان کو بہت امپیکٹ کر رہا ہے. تو ہماری یہی گزارش ہوگی، اگر ایڈمنسٹریشن سے کوئی سن رہا ہے تو پلیز اس چیز کو مد نظر رکھیں، کیونکہ یہ بچے ہیں، یہ ہمارا مستقبل ہے، یہ ہمارا سرمایہ ہے. ان کے ساتھ کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. یہ مستقبل یا یم گھن ضائع گھن، یہ پڑھائی گھن ضائع گھن کہین. سنس قومس مز یم وچھان جو اہل علم ہے، دانشور ہیں، یا جتنے بھی ہمارے سینئر لوگ ہیں، تمن یہ گزارش کہ آپ کی طرف سے بھی اگر اس چیز میں کوئی تعاون ہو سکتا ہے، اگر آپ اس چیز پر ایک یونائٹڈ وائس بنا سکتے ہیں کہ بچوں کا فیوچر سفر نہ ہو. تم مزید پتہ وچ یہ پیسوں کی پرابلم. ایک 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 قوم جو 1 سال سے پوری بند ہے، جہاں پر میکسیمم لوگ ہینڈ ٹو ماؤتھ جیتے ہیں، لوور مڈل کلاس سے بلانگ کرتے ہیں، جنہوں نے 1 سال سے کچھ نہیں کمایا، آپ ان سے کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ وہ فیس دیں گے؟ وہ اپنے بچے کو پالے گا، وہ اب ان مصیبتوں کا سامنا کرے گا، یا اس کی پڑھائی کے لیے یہ فی وی ان چیزوں کا کرے گا. تو مے بی اگر اس میں بھی کہیں نہ کہیں سے کچھ رعایت ہو، وہ تو بہت زیادہ بہتر ہو جائے گا. فی الحال یہاں پر مسائل بہت اور بھی ہیں، مشکلات اور بھی ہیں. ایک ہی پینل میں تو وہ ہو نہیں پائے گا. آج ہم نے کچھ اسٹوڈنٹ سے بات کرنے کی کوشش کی. ہمارے پاس لسٹ بہت بڑا تھا، بہت بڑا. اس میں سے چیری پک کرنا بہت زیادہ مشکل تھا ہم لوگوں کے لیے. اینڈ وی ہیڈ ٹو میک اے لاٹ آف چوائسز. لیکن وعدہ ہمارا یہی ہے کہ آئندہ انشاءاللہ مستقبل میں بھی ایسے سیشنز ہونے والے ہیں. اس چیز کا جیسے ہم اکنامی پہ فالو اپ کرتے ہیں، اس چیز کے بھی فالو اپس آتے رہیں گے. کیونکہ ابھی ہم نے اساتذہ صاحبان کا نہیں سنا، ابھی ہم نے سکولز کی سچویشن کا نہیں سنا، باقی جو ہمارے کالج میں بچے پڑھتے ہیں ان کا ابھی ہم نے نہیں سنا، یونیورسٹی میں جو باقی گروپس ہیں ان کا ابھی نہیں سنا. سو یو کین یور سیلف امیجن کہ ابھی کتنے پروگرامز انشاءاللہ آنے والے ہیں، اور کتنا ہم لوگوں کو اس میں سمیٹنا ہے، کتنے پہلو ہیں جن پہ نظر رکھنی ہے. اسی طریقے سے پرسوں جو ہم نے اکنامی پر بات کی تھی، کافی سوالات ہمارے پاس آئے، اور ہم آپ کے ہر ایک سوال کو بہت سیریسلی لیتے ہیں. اسی لیے انشاءاللہ کل ہم لوگ مبین صاحب کو پھر سے لا رہے ہیں. ڈاکٹر مبین شاہ بالکل ریبٹل کے ساتھ آ رہے ہیں، انٹرونشنز کے ساتھ آ رہے ہیں. جو بھی سوالات اٹھائے ان پر وہ اپنی ہم انشاءاللہ ایک لائیو ویڈیو ان کا شیئر کریں گے، جہاں پر وہ ان سارے سوالات کا جواب دیں گے. آپ کل بھی ہمارے ساتھ جڑ سکتے ہیں، وہاں پر دوبارہ سے سوال پوچھ سکتے ہیں، سو دیٹ ایک ڈیپ انگیجمنٹ ہم لوگوں کی ہو. تب تک کے لیے آپ اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو سلامت رکھیں. ہمارا پیج لائک کریں، اور یہ میسج اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس سے کچھ استفادہ حاصل ہو سکتا ہے، شیئر اٹ ایز مچ ایز پاسبل. السلام علیکم.